अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन और रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 3 सफ़ा नंबर 7 इशारा सी। 7वें सफ़े का ये तीसरा इशारा है और इसमें आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा से आयत नंबर 54। आज के सबक में आप सबको खुश आमदीद। क्यूसी 2 हमने जब शुरू किया तो मुसहफ से बराह रास्त पढ़ रहे थे। सूरह फातिहा फिर सूरह बकरा शुरू की और हिदायत का मजमून जिसमें 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा हुआ। 5 सफ़ात हमने मुसहफ से जो पहला पारा है उसका फर्स्ट क्वार्टर हमने क्यूसी 2 में कवर किया था और क्यूसी 3 में सेकंड क्वार्टर हम पढ़ रहे हैं सफ़ा नंबर 6 से 10 तक। इसमें तज़किरा है बनी इसराइल का एक बड़ी कौम जो गुजरी है जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने इस हिदायत की कदर नहीं की थी। तो आज हम चूँकि सफ़ा नंबर 6 से हमने शुरू किया है और इन सफ़हात की जो तरतीब है, हम इसको सीखते हैं अपने बाएँ हाथ की उँगलियों पर। बाएँ हाथ को हम अपने तरफ करेंगे, तो छोटी उँगली सफ़ा नंबर 6 है और इसी तरह से तरतीब के साथ चलते जाएँ तो आखिर में अंगूठा सफ़ा नंबर 10 है। तो सफ़ा नंबर 6 के इशारात हम पढ़ चुके हैं, उनको एक दफ़ा यादा करते हैं। हिदायत और नतीजा बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। हिदायत और नतीजा बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। फिर इसको हमने बहुत इख्तिसार के साथ भी अगर हम याद करें तो ऐसे याद करेंगे। हिदायत बनी इसराइल नेक काम उस दिन। हिदायत बनी इसराइल नेक काम उस दिन। और इस पूरे सफ़े के जो 4 इशारात हैं इनको याद रखने के लिए एक जुमला भी हमने पढ़ा था। हिदायत बनी इसराइल के लिए कि वो करें नेक काम उस दिन के लिए। हिदायत बनी इसराइल के लिए कि वो करें नेक काम उस दिन के लिए। तो ये पहले सफ़े को याद रखने के लिए एक जुमला है, इसको इंशाअल्लाह हम रिपीट करते रहेंगे, तो हमें ये पहले सफ़े के इशारात इंशाअल्लाह याद रहेंगे। तो आप दूसरा सफ़ा नंबर 7 जो है, उसके इशारात का एक दफ़ा याद करते हैं। फ़िरौन से निजात, 40 रातें, बशरा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। फ़िरौन से निजात, 40 रातें, बशरा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। इसको इख्तिसार से याद करें तो फ़िरौन 40 बछड़ा दिखाओ अल्लाह को। फ़िरौन 40 बछड़ा दिखाओ अल्लाह को। फ़िरौन 40 रातें बछड़े की इबादत और अल्लाह को दिखाओ वाले मुतालबा को याद रखें। ये 4 जो इशारात हैं इस सफ़े के, इनको याद रखने के लिए एक जुमला है। जैसे कि हमने इससे पहले सफ़े को याद रखने के लिए एक जुमला पढ़ा था। फ़िरौन 40 रातें, बछड़े की इबादत, अल्लाह को दिखाओ वाले मुतालबा को याद रखें। तो आइए तारुफ लेते हैं आज के सबक का। इसमें सफ़ा नंबर 7 का ये तीसरा इशारा होगा बशरा और तौबा। बशरा और तौबा। इससे पहले हम देखते चले जा रहे हैं कि मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल को अपनी नेमतें याद करवा रहे हैं और नेमतें याद करवाने का जो मकसद है वो हम पिछली कई आयत में पढ़ते आ रहे हैं कि लअल्लकुम तशकुरून, शायद कि तुम शुक्रगुजार बंदे बन जाओ, शायद कि तुम हिदायत पाने वाले बन जाओ। तो इसलिए ये तुम्हारे ऊपर मुसलसल इतनी नेमतें की जा रही हैं। तो आज का जो सबक है इसमें भी इसी तरह की एक नेमत का तज़किरा है। तो सबक का इशारा है का जो है इसका नाम है बशरा और तौबा। तो आज की आयत में जो असबाक होंगे हमारे लिए उनको एक दफ़ा हम देख लेते हैं। असबाक ये हैं कि बनी इसराइल को जब कहा गया कि तुम तौबा कर लो, और तौबा की शक्ल ये थी कि जिन लोगों ने शिर्क किया उन्हें कत्ल किया जाए। ये शिर्क कौन सा किया था? शिर्क ये किया था कि उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया था, बछड़े की इबादत शुरू कर दी थी। जब मूसा अलैहिस्सलाम अपने पैरोकारों को लेकर चले गए थे कोहे तूर पर 40 रातों के लिए,
تو پیچھے سے قوم نے بچڑے کی عبادت شروع کر دی، تو یہ اللہ کے ساتھ شرک کیا۔ تو اس شرک کی معافی کے لیے جو توبہ کی شکل بنائے گی وہ کیا تھی کہ انہیں قتل کیا جائے گا جن لوگوں نے یہ شرک کیا ہے۔ اور دوسرا اہم سبق یہ ہے کہ شرک جیسے بڑے گناہ کے باوجود اللہ نے انہیں ان کی توبہ کو قبول فرما لیا۔ شرک بہت بڑا گناہ ہے، لیکن اللہ نے ان کی توبہ کو قبول کیا، توبہ کا طریقہ بھی خود ہی بتایا اور پھر توبہ کو قبول بھی کر لیا۔ پھر اہم سبق ایک یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ بار بار توبہ قبول فرماتا ہے، بار بار تواب ہے، انہ کان توابا، بے شک وہ تواب ہے، بار بار توبہ قبول کرنے والا ہے اور بہت زیادہ رحم کرنے والا اور نرمی کرنے والا ہے۔ تو یہ اہم اسباق ہیں آج کی آیات کے اندر، انشاءاللہ ہم ان اسباق کو آیت کے پڑھنے کے بعد بھی دیکھیں گے تاکہ ہمیں اچھی طرح سے اندازہ ہو جائے کہ ان آیات سے ہمیں کیا اسباق حاصل ہوتے ہیں، ان کون سے لیسن ہیں جو ان اسباق، یہ جو آیت ہے اس سے ڈرائیو ہو رہے ہیں، وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے۔ قرآن کتنا آسان ہے کہ ہر لائن میں تقریباً 2 یا اس سے کم نئے الفاظ ہیں الحمدللہ، اور کئی لائن ایسی بھی ہیں جس میں کوئی بھی نیا الفاظ نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم اس الفاظ کی جو وکیبلری ہے اس میں اضافے کے لیے نئے آنے والے فریزز کو پڑھیں گے، سیکھیں گے انشاءاللہ، اور ٹی پی آئی کے ذریعے اور عربی بول چال کے جملوں کے ذریعے سے انشاءاللہ گرامر کے اندر جو مشکلات ہیں اس کو بھی انشاءاللہ ہم دور کرنے کی کوشش کریں۔ آئیے سبق آج کا جو ہے اس میں جو پہلی آیت ہے اس کو تلاوت کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس کا لفظ بلفظ ترجمہ دیکھیں گے اور پھر محاورتاً ترجمہ بھی دیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، وَإِذْ اور جب قال فرمایا کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے، لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے جب کہا فرمایا انہوں نے، لی قوم اور ہی یہ 3 ٹکڑے ہیں، فرمایا یا قومی، اے میری قوم، یا کا معنی پکارنے کے لیے آتا ہے، قوم کا معنی قوم ہے، اور قومی سے مراد ہے میری قوم، اس کا یہ ہے یا قومی، اے میری قوم، اے میری قوم، انکم بے شک تم نے، تم ظلم کر لیا ہے، بے شک تم نے ظلم کیا ہے، ظلم یظلم ضربا یضرب کا باب ہے، اس میں ہے ظلم تم، انتم والا سیگا ہے ظلم تم نے ظلم کیا ہے، انفسکم اپنے اوپر، ظلم تم ایک ہی فعل ہے، انفسکم 2 ٹکڑے ہیں، انفسا اور کم ضمیر ہے ساتھ اس کے، تم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، بی اتخاذکم، یہ 3 ٹکڑے ہیں، بی اتخاذی، با اتخاذ اور کم، با کا معنی ساتھ ہے یا ملانے کے لیے آتا ہے با کا لفظ، اور اتخاذ جو ہے اتخذ یتخذ، اتخذ اس سے آتا ہے جو مصدر ہے اتخاذ، اور کم ضمیر ہے، باتخاذی کم العجلہ، بنا کر بچڑے کو معبود بنا کر، العجل کہتے ہیں بچڑا، بچڑے کو معبود بنا کر تم نے ظلم کیا ہے اپنے اوپر، فتوبو، تو اب کیا کرو، پس لہذا، توبو تم عبادت کرو، تابا یتوبو، کالا یقولو کی طرح فعل ہم نے پڑھا تھا اس سے تھا تب، تو توبہ کر، توبو تم سب توبہ کرو، جمع کا صیغہ ہے، تم سب توبہ کرو، رجوع کرو، تابہ کا معنی توبہ کرنا، رجوع کرنا، پلٹنا، یہ تمام معنی آتے ہیں تابہ کے، فتوبو لہذا تم رجوع کرو، الا بارئکم، الا باری، اب الا میں طرف ہے، بارئکم یہ 2 ٹکڑے ہیں، باری کیسے کہتے ہیں، باری کہتے ہیں پیدا کرنے والا، یعنی بیسیکلی کہا جاتا ہے جو فرسٹ ٹائم کسی چیز کو بنائے، ایجاد کرے، پیدا کرے، اس کو باری کہا جاتا ہے، الا بارکم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف تم رجوع کرو، یعنی توبہ کرو، فاقتلوا، یہ لفظ کیا ہے، فاقتلوا، اگر اس کو ٹکڑے کریں گے تو فا اور اقتلوا،
یہ دو ٹکڑے ہیں، فا کا من ہے پس، اور پھر اقتلو، قتل یقتلو، اقتل اور عنصر کی طرح، اور اقتلو عنصرو کی طرح آتا ہے جمع کا صیغہ فعل امر میں، اور تم قتل کرو انفسکم، اپنے آپ کو، تم قتل کرو اپنے آپ کو، تو یہ سزا ہے۔ آیت کا جو پہلا حصہ ہے وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ، یہاں پر اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جب واپس آئے تھے، ان کو دیکھا کہ بچڑے کی عبادت کر رہے ہیں، بچڑے کو انہوں نے معبود بنا لیا ہے، تو ان سے جو بات کی موسیٰ علیہ السلام نے وہ اس طرح غصے سے نہیں کی، بلکہ صبر اور تحمل سے بات کی اور نرم دلی کا مظاہرہ کیا۔ فرمایا اے میری قوم، یا قومی، اے میری قوم، کیا کر بلا رہے ہیں، حالانکہ انہوں نے شرک بڑا جیسا بڑا گناہ، شرک بہت بڑا گناہ ہے، ان شرک ظلم عظیم کا لفظ بھی آتا ہے قرآن پاک میں، شرک بہت بڑا گناہ ہے، اور اس میں ہر ایک دائی کے لیے سبق ہے کہ لوگوں کے ساتھ کیسا رویہ ہونا چاہیے، کہ جب آپ کسی سے بات کرنے جائیں گے، دعوت دینے جائیں گے، کسی کو اللہ کی طرف بلانے کے لیے جائیں گے، تو لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے اور جملے کسیں گے اور بہت برا بھلا بھی کہیں گے، اور ان کے اعمال بھی اگر برے ہوں گے، تو آپ نے ان کے ساتھ بڑے صبر اور تحمل سے بات کرنی ہے۔ آپ کا جو رویہ ہے، اگر آپ کا رویہ بھی ان کی جیسا ہو جائے گا، پھر آپ اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا، اس لیے اپنے رویے کو صبر و تحمل کے ساتھ اور نرم دلی کے ساتھ بات کرنی ہوگی، یہ ایک داعی کا رویہ ہونا چاہیے۔ انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجلہ، اب یہ تم نے ظلم کیا ہے کہ تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا ہے، کہ تمہیں اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، انسان بنایا ہے، تم جانور کی پوجا کر رہے ہو، جانور جو ہے اس کے بعد کسی قسم کا اختیار بھی نہیں ہے، تو تم پھر بھی اس کی پوجا کر رہے ہو، اور وہ جانور بھی نہیں، حقیقتاً اس کا ایک پتلا بنایا گیا ہے، اس کا ایک نمونہ بنایا گیا ہے، اس کی تم پوجا کر رہے ہو، یہ بہت بڑا ظلم ہے جو آپ نے اپنے آپ پر کر لیا ہے، لہٰذا آپ کیا کرو، فتوبو الی بارئکم، تو تم توبہ کرو، رجوع کرو اپنے رب کی طرف جس نے تمہیں پیدا کیا۔ تو اب اگر ایک بندہ غلط کام کر رہا ہو، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے، اس بات کا ہمیں سبق یہ ملتا ہے، اگر ایک بندہ غلط کام کر رہا ہے تو اس کو دعوت دینی چاہیے، یعنی اس کو اس کے حال پر نہیں چھوڑ دینا چاہیے، بلکہ اس کو دعوت دیں، ہو سکتا ہے کہ وہ پلٹ آئے، ہو سکتا ہے کہ وہ توبہ کر لے، تو ہمارا وہ جو دعوت دینا ہے وہ رائے گا نہیں جائے گا، انشاءاللہ ہمیں اس کا ثواب بھی ملے گا، اور جب وہ بندہ راہ راست پر آ جائے گا، اپنے اس عمل سے توبہ کر لے گا، تو یہ ہمارے لیے بطور آخرت کے ذخیرہ کے یہ بہت بڑا عمل ہوگا کہ اللہ نے ہماری دعوت کے ذریعے سے اس کو توبہ کی توفیق عطا فرمائی، تو اس لیے یہ ہمیں ان کو اس حال پر نہیں چھوڑنا، ہمیں ہر حال میں دعوت کا کام کرنا ہے، اللہ کی طرف بلانے کا کام کرنا ہے، یہ ہر انسان کے لیے، ہر داعی کے لیے اس میں سے سبق ہے۔ الا باریکم، باری اللہ تعالیٰ باری ہے، یعنی ہر چیز کو عدم سے وجود میں لاتا ہے اور اسے اپنی حکمت، پلان اور ڈیزائن کے مطابق تیار کرتا ہے۔ ایک چیز بنانا یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی پہلے سے را میٹیریل موجود ہے، پہلے سے کوئی ڈیزائن موجود ہے، پہلے سے کوئی ایگزامپل موجود ہے، ہم اس کو دیکھتے ہوئے کوئی چیز بنا لیں، تو وہ بنانا، وہ ایجاد الگ چیز ہے، اور ایک ہے کہ بالکل عدم سے وجود میں لانا، کوئی اس کا ڈیزائن موجود نہ ہو، کوئی اس کے لیے سیمپل نہ ہو، پھر بھی اس کو اگر ایک بنا کر ایک اچھے ڈیزائن میں تیار کیا جائے، تو اس کو کہتے ہیں باری، تو میں نے اس کے لیے باری کا لفظ الا بارکم، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اب یہ جو گناہ کیا ہے، ایک تو توبہ کرنی، توبہ کے بعد اگلا جو لاہی عمل یہ ہے کہ اس گناہ کی توبہ کے طور پر انہیں حکم دیا گیا کہ ان لوگوں کو قتل کر دیا جائے جن لوگوں نے کھلے معجزات کو، اللہ کے انعامات کو دیکھنے کے بعد اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کی تعلیمات کو نصیحتوں کے بعد بھی شرک کیا، یعنی اتنا کچھ ان کو بتا دیا گیا، ان کو نعمتیں دی گئیں، ان کو پر اللہ تعالیٰ کے طرح طرح کے انعامات کیے گئے، اور پھر وہ کس کے ذریعے، موسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر کے ذریعے سے کیے گئے، ان کو معجزات بھی دکھائے گئے، ان کو انعامات بھی دیے گئے، اور طرح طرح کی چیزیں دینے کے بعد ان کو سمجھایا بھی گیا، لیکن اس سب کچھ کے باوجود بھی وہ شرک کر رہے ہیں، تو ان کا حکم کیا ہے کہ ایسے لوگوں کو تم قتل کر۔ آج کا اگلا حصہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ذالکم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم انہ هو التواب الرحیم، صدق اللہ۔
ذالکم خیر لکم، یہ بہتر ہے، ذالکم یہ بہتر ہے، خیر لکم تمہارے لیے، خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ذالکم کے اندر بھی کم کا لفظ آ گیا ہے اور خیر لکم میں بھی کم کا لفظ، یہ اس کو تکرار کے ساتھ لایا گیا ہے۔ ذالکم یہ خیر لکم خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، عند رب بارئکم تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک، تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک یہ تمہارے لیے بہتر ہے، یعنی توبہ کرنا اور قتل کر دینا۔ فتاب علیکم سو اس نے توبہ قبول کر لی، فتاب علیکم توبہ قبول کر لی۔ فتابہ کا ترجمہ ہم اس طرح کرتے ہیں جب اس کے ساتھ فتابہ الیہ آ جائے، الا حمزہ کے ساتھ الا آ جائے، فتابہ الیہ آ جائے، فتابہ الیہ، یعنی الا اس کے ساتھ آ جائے، حمزہ والا جو ہے الا، اس کا ترجمہ ہوگا توبہ کرنا، توبہ کرنا، اور اس نے اس کے وہ پلٹا اس کی طرف، وہ پلٹا، پس وہ پلٹا اس کی طرف، اور پس اس نے رجوع کیا اس کی طرف، یعنی اس بندے نے توبہ کر لی۔ ایک ہے فتابہ علیہ، فتابہ علیہ، علی عین کے ساتھ ہے، علیہ، فتابہ پس وہ پلٹا علیہ اس پر، یعنی یہ فتابہ علیہ اس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہوگا کہ اللہ نے اس کی توبہ کو قبول کر لیا، اللہ نے اس کی توبہ کو قبول کر لیا۔ تو الا یہ والا اس کا ترجمہ ہوگا توبہ کرنا، اور اس کا ترجمہ کو توبہ قبول کرنا، یہ دونوں میں فرق ہے الا اور اعلیٰ کے ساتھ۔ انہو هو التواب الرحیم، بے شک وہ التواب ہے، توبہ قبول کرنے والا ہے، الرحیم خوب رحم کرنے والا ہے۔ تو تواب کا معنی ہے بار بار توبہ قبول کرنے والا، اور رحیم کا معنی خوب رحم کرنے والا۔ انہو ہوا، یہ دونوں ہو کا معنی بھی وہ ہے اور ہوا کا معنی بھی وہ ہے، تو دونوں جو ضمائر لائی گئی ہیں یہ تکرار پیدا کرنے کے لیے، یہ تکرار جو کیا گیا یہ emphasize کرنے کے لیے لایا گیا ہے تکرار۔ باری کا ترجمہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، باری ایک ہی لفظ کو دو بار ذکر کیا گیا، بنی اسرائیل کو سمجھ لینا چاہیے تھا کہ وہ بچڑا تو اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات میں سے ایک چھوٹی سی مخلوق ہے، اور جب اللہ الباری ہے تو پھر انہوں نے ایک بچڑے کی عبادت کیسے کر دی؟ الباری کا مطلب کیا ہے کہ بالکل شروع سے ہی مطلب ایک اس کو پیدا کرنے والا کسی چیز کو، تو اللہ تعالیٰ اتنی بڑی ذات ہے، تو اب اس کی ایک حقیر سی جو مخلوقات ہے اس کی تم نے پوجا شروع کر، بہت بڑا ظلم کا کام کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرتا، لیکن یہ کہ شرک کی سزا ہمیشہ کے لیے جہنم آگ ہے، یہاں ان کو شرک جو ہے وہ ان کو معاف کیا گیا، اللہ نے معاف کر دیا ان کے، اور اللہ کے بیان کی سزا پر عمل کی وجہ سے، جو سزا بیان کی گئی تو انہوں نے اس پہ عمل کر لیا، وہ سزا لے لی، تو اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے معاف کر سکتا ہے، اس میں کسی اور کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ انہو هو التواب الرحیم، جب بھی ہم اللہ تعالیٰ کی اس قسم کی صفات کو سنیں تو ہمیں فوراً اللہ تعالیٰ سے اس کی مغفرت اور رحم دلی کی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ آپ نے بنی اسرائیل کو شرک جیسا بڑا گناہ کرنے کے بعد بھی معاف کر دیا، تو بس مجھے بھی معاف فرما دے۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم بھی شرک کرتے رہیں اور ہم یہ سوچیں، یہ سوچ کر شرک کرتے رہیں کہ ہم بھی بعد میں اس طرح سے توبہ کر لیں گے، اللہ سے معافی مانگ لیں گے تو ہمیں بھی معاف کر دیا جائے گا، نہیں، بلکہ ہمیں ہر ایسے گناہ سے بچنے کی کوشش کرنی ہے جس کا قرآن پاک کے اندر واضح الفاظ میں منع بھی کیا گیا ہے، اور جس کا قرآن پاک کے اندر واضح الفاظ کے اندر اس کو بیان کیا گیا ہے، تو ہمیں اس سے بچنے کی کوشش کرنی ہے بھرپور طریقے سے۔ لیکن اگر کبھی ہم سے گناہ ہو جائے تو ہمیں فوری طور پر توبہ کی طرف آنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ایک حدیث دیکھتے ہیں اسی کی طرف۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ کہتا ہے اے آدم کے بیٹے، اگر تو زمین برابر بھی گناہ کر بیٹھے اور پھر مجھ سے مغفرت طلب کرنے کے لیے ملے، اس حال میں کہ میرے ساتھ کسی طرح کا شرک نہ کیا ہو، تو میں تیرے پاس اس کے برابر مغفرت لے کر آؤں گا، تجھے بخش دوں گا۔ یعنی کہ شرک نہ کیا ہو تو باقی تمام گناہ بہت زیادہ بھی اگر کر لیے ہوں تو میرے پاس توبہ کے لیے آ جائے، بخشش طلب کرنے کے لیے آ جائے، تو میں تمہیں بخش دوں گا اور تمہیں اس قدر ہی بخشش عطا کر دوں گا۔ تو اس سے ہمیں اور بھی دلاسا ملتا ہے کہ اگر ہم سے سابقہ زندگی میں گناہ ہو چکے ہیں تو ہمیں سچے دل سے توبہ کر لینی چاہیے، اور سچے دل سے توبہ کیا ہوتی ہے کہ آئندہ
وہ تمام گناہ جو ہم نے پہلی زندگی میں کیے تھے وہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کیا جائے، اور پچھلے جو گناہ کر چکے ہیں اس پر ندامت کا اظہار کیا جائے۔ اللہ ہم سب اس پر توفیق عطا فرمائے اس پر۔ الحمدللہ آیت ہمارے مکمل ہو، اس کے بعد ترجمہ اس کا دیکھتے ہیں ایک دفعہ با محاورہ۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، اے میری قوم، بے شک تم نے ظلم کیا اپنے اوپر معبود بنا کر بچڑے کو، لہٰذا رجوع کرو تم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، اور تم قتل کرو اپنے آپ کو، یہ بہتر ہے تمہارے لیے تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک۔ سو اس نے توبہ قبول کر لی تمہاری، بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا، خوب رحم کرنے والا۔ آئیے اسباق کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ اسباق میں تین اہم سبق بیان ہوئے تھے کہ بنی اسرائیل کو کہا گیا کہ تم اپنے اس عمل پر توبہ کر لو، اور توبہ کی شکل یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو، یعنی جن لوگوں نے یہ عمل کیا ہے شرک والا وہ توبہ کر لیں۔ اور دوسرا اہم سبق ہم نے یہ دیکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو اتنے بڑے گناہ کے باوجود بھی توبہ ان کی قبول کر لی۔ اور تیسرا اہم سبق یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ بار بار توبہ قبول کرنے والا۔ اور یہ دعا کیا کریں گے ہم؟ آج کی جو آیت اس کو پڑھنے کے بعد ہم نے دعا کیا کرنی ہے؟ اللہم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم۔ یہ بیسیکلی استغفار کے الفاظ ہیں۔ آپ استغفار کے الفاظ کو اپنے زبان کے الفاظ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس بات سے کہ میں تیرے ساتھ جان بوجھ کر کسی کو شریک کروں، اور میں تجھ سے ان گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہوں جن کو میں نہیں جانتا۔ جن گناہوں کو میں نہیں جانتا ان سے بھی میں بخشش طلب کرتا ہوں، یعنی ایسے گناہ جو میں نے خلوت میں کر لیے تھے، جلوت میں کر لیے تھے، چھوٹے کر لیے تھے، بڑے کر لیے تھے، اور جو گناہ میں نے کیے ہیں جو مجھے یاد ہیں یا مجھے یاد نہیں بھی ہیں، اے اللہ ان سب سے میں معافی مانگتا ہوں، ان سب سے میں بخشش طلب کرتا ہوں کہ اللہ میری توبہ کو قبول فرما اور میرے تمام کے تمام وہ گناہ بخش دے، آمین۔ اور آئندہ زندگی کا ہم نے پلان کیا کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں روزانہ استغفار اور توبہ کرتا رہوں گا۔ تو استغفار کے جو کلمات ہیں جو بھی آپ کو یاد ہوں، صبح و شام جو ہے وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جو ہیں، جیسے کہ درود شریف کا ورد رکھنا ہے، اس طرح سے توبہ کے جو الفاظ ہیں استغفار کے الفاظ ہیں ان کے بھی ورد رکھا جائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ سارے کے سارے الفاظ ہیں جو استعمال کر سکتے ہیں اپنے توبہ کرنے کے۔ آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں۔ اسماء میں سب سے پہلا قوم، قوم کا جمع ہے اقوام، اور انفس بھی جمع استعمال ہوا یہاں پر، انفس نفس کی جمع ہے، اور نفس کا معنی ہے جان، اور انفس نفس کی جمع نفوس بھی آتی ہے، نفس کی جمع نفوس بھی استعمال ہوتی ہے۔ اور دوسری جو ہے ایک اور اسم نہیں ہے، بلکہ دو ہی اسماء آئے ہیں آج کی آیت کے اندر۔ افعال دیکھتے ہیں۔ افعال میں ہے ظالمہ یظلمو، ضربہ یضرب سے ثلاثی مجرد والے افعال ہم دیکھتے ہیں پہلے، جو تین حرف افعال میں صحت مند پہلا کیٹیگری وہ ہم دیکھیں گے۔ ظالمہ یظلمو، اظلم ظالم مظلوم، اور ظلم باب ضربہ سے آیا تھا، پھر سیوان کے اندر یہ فعل ہم نے پڑھا۔ پھر دوسرا فعل ہے قاتل یقتلو، اقتل اقتلو جمع کسی کا یہاں پر استعمال ہوا فعل امر میں، تو یہ ناصرہ باب سے ہم نے پوسٹ ون میں پڑھا، صحت مند افعال میں سے آ گیا۔ دوسری کیٹیگری جو آتی ہے جس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ تین حرفی افعال ہیں، ثلاثی مجرد ہے، اور اس میں سے بھی جو افعال کورس 2 میں پڑھے تھے یعنی کمزور افعال ہیں وہ کون کون سے آئے ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں۔ قالا یقولو، کانا یکونو کی طرح قالا یقولو، یہ نصر ینصرو اس کا باب آتا ہے۔ کاف جو ہے اس کا مادہ ہے، اور نون اس کا آ جائے گا باب۔ تابا یتوبو یہ بھی اسی کیٹیگری سے آتا ہے، قالا یقولو کی طرح تابا یتوبو، توب تائبن متوبن اور توبتن، یہ بھی ناصرہ باب سے ہی آتا ہے۔ اور مزید فی کا کوئی بھی فعل اس آیت میں نہیں آیا ہے۔ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ مکمل ہوا۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 3 صفحہ نمبر 7 اشارہ سی، 7ویں صفحے کا یہ تیسرا اشارہ ہے۔ اس میں گرامر میں آج ہم ایک نیا ٹیبل سیکھیں گے، تدبارہ، نیا ٹیبل ہے تدبارہ۔ تدبرہ یہ قرآن پاک میں 4 مرتبہ استعمال ہوا ہے، اور ہم یہاں پر دیکھیں گے کہ اس کا باب کیا ہے، اس کا پیٹرن کون سا آتا ہے۔ تدبرہ فعل ہے، اور اس کا باب اور پیٹرن آگے سیکھتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ایک نظر آ رہا ہے فلاور سے بنا ہوا ہے، اور یہ پورا ایک جو چارٹ ہے اس میں بہت سارے افعال ہیں۔
اور وہ سارے کے سارے افعال صحت مند، کمزور، حمزہ والا، ڈبل حرف والا، یہ چاروں جو کیٹیگریز آتی ہیں فعل کے اندر، وہ چاروں کیٹیگریز اس میں پائی جاتی ہیں۔ اور اب ہم فی الحال ہم بات کر رہے ہیں صحت مند کی۔ فی الحال ہم نے صحت مند والا فعل سیکھنا ہے، اور ہمارے پاس جو پیٹرن جو ہے فعل جو ہے تدبرہ ہے، تدبرہ، اور اس کے بعد اگر ہم اس کا مضارع ہیں، مضارع ہے یتدبرو، یتدبرو، ٹھیک ہے، یہ تدبرہ یتدبرو، یہ پورا فعل ماضی اور مضارع ہے۔ اب اسی ساؤنڈ پر ہم بناتے ہیں یہ جو یہاں پر موجود ہیں افعال، اس کے اندر اگر دیکھیں تو تذکرہ، تذکرہ بالکل اسی ساؤنڈ پر آ رہا ہے، تذکرہ جو ایک بڑا سا لکھا گیا ہے، تذکرہ یتذکرو، ٹھیک ہے، تقبلا یتقبلو، تضرع یتضرعو، یہ سارے کے سارے صحت مند ہیں۔ اسی طرح تربصا یتربصو، تفکرا یتفکرو، یہ سارے افعال صحت مند حروف ہیں۔ تقطع یتقطعو، تصدق یتصدقو، تکبر یتکبرو، تفرق یتفرقو، یہ بہت سارے ہیں۔ ابھی ہم پھر صرف وہ والے دیکھ رہے ہیں جن کے اندر کوئی بھی کمزور حرف نہیں ہے، حمزہ نہیں ہے اور ڈبل حرف نہیں ہے۔ تنزلہ یتنزلو، یہ جو چارٹ آپ کے پاس اب آئے گا، اس کو آپ اپنے پاس کاپی کریں، اس کو اپنے پاس سافٹ فارم میں رکھیں، اور آپ اس میں سے ڈھونڈیں صحت مند افعال میں یہ جو ساؤنڈ آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں، اس ساؤنڈ پر صحت مند افعال میں سے کون کون سے فعل آتے ہیں۔ تو جیسے آپ یہ والا فعل سیکھیں گے تو کوشش کریں پورا ٹیبل یا کم از کم آپ اس کی 6 چابیاں اسی ساؤنڈ پر بنا لیں، تو آپ کی پریکٹس بہت اچھی ہو جائے گی۔ اس میں سے ڈھونڈیں، بہت سارے افعال ہیں جن کے اندر کوئی بھی کمزور حرف نہیں مادہ میں، نہ کوئی ڈبل حرف ہے، نہ کوئی حمزہ ہے، یعنی کہ سارے وہ صحت مند ہیں، وہ آپ ڈھونڈے صرف۔ باقی اس میں بہت سارے کمزور بھی آ رہے ہیں، ان کو آپ ابھی نہ چھیڑیں، وہ آگے انشاءاللہ اسی کورس میں ہی نیکسٹ 1-2 لیسن کے بعد شروع ہو جائیں گے، تو وہاں ہم سیکھ لیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے، آئی ہوپ کہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہو۔ تو QC2 میں جو افعال ہم نے کمزور سیکھے تھے، یہ QC2 کے ابواب ہیں سارے، یہ سارے افعال QC2 والے ہیں، وہاں بابا ادا کالا زادہ، 3 حرفی افعال تھے۔ اور اب مزید فی کے اندر ہم سب سے پہلے ڈیفینیشن سیکھتے ہیں، مزید فی کس کو کہتے ہیں۔ مزید فی کہتے ہیں کہ ماضی کے اندر یا مادہ کے حروف میں سے ہی کسی حرف کو زائد کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ علیمہ سے علم بنا تھا، مادہ عین لام میم ہے، اسی مادہ کے حرف میں سے ایک حرف کو زائد کر دیا گیا، جیسے لام یہاں پر 2 ہیں جو کہ شد ہمیں بتا رہے ہیں، اور یا مادہ کے حروف کے علاوہ کسی حرف کو زائد لایا جائے، جیسے سالمہ سے اسلم بنا تھا۔ تو جو زائد حروف ہوں گے، یعنی مادہ کے حروف تو 3 ہی ہوتے ہیں، ان 3 کے اوپر جو زائد ہیں وہ 1 بھی ہو سکتا ہے، وہ 2 بھی ہو سکتے ہیں، وہ 3 بھی ہو سکتے ہیں، یا ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی کہیں آ جائیں۔ تو مادہ کے حروف ایکچولی میں 3 ہی ہوتے ہیں، جو 3 کے علاوہ جتنے بھی ہوں گے سارے کے سارے زائد حروف کرائیں گے۔ ان زائد حروف کی وجہ سے اس فعل کو کہا جاتا ہے کہ یہ مزید فی ہے، ٹھیک ہے، مزید فی ہے، یہ ڈیفینیشن ہے۔ اب ہم نے کہا تھا کہ اس سے پہلے مرحلے میں ہم 5 ابواب سیکھیں گے مزید فی کے، وہ ہم نے آلریڈی پڑھ لیے تھے۔ اب ہم 5 کے بعد جو چھٹا باب ہے وہ ہم سیکھنے جا رہے ہیں۔ 5 اس سے پہلے ہم نے کون سے پڑھے تھے، ایک دفعہ اس کا اعادہ کرتے ہیں۔ یہ 5 ہمارے سامنے موجود ہیں، ان کا اعادہ کیجیے گا۔ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے۔ علامہ حاسبہ اسلمہ، اس لیے اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے، اختلف استغفر۔ یہ 5 کون سے ہیں؟ تفعیل، مفاعلہ، افعال، افتعال، استفعال، یہ 5 بنتے ہیں۔ تفعیل، مفاعلہ، افعال، افتعال اور استفعال، یہ 5 کیا ہیں؟ یہ 5 ابواب ہم نے پہلے مرحلے میں سیکھے ہیں، اور ان 5 کے بعد اگلا جو چھٹا ہے وہ ہم نے ابھی آج سے شروع کر دیا۔ تو 5 ابواب ہم یاد ہو گئے، تفعیل، مفاعلہ، افعال، افتعال، استفعال۔ اور اس سے پہلے پہلا مصدر جو سیکھا ہم نے، تعلیم، محاسبہ، اسلام، اختلاف، استغفار، یہ مصدر ہیں بلو کلر والے۔
اور جو بلیک کلر میں نظر آ رہے ہیں شروع میں وہ ہے تفعیل، مفعلہ، افعال، افعال، استفعال، یہ ابواب ہیں. جیسا کہ کورس 1 اور 2 میں ہم نے 4 ابواب سیکھے تھے، فاتحہ، نصرہ، ضرب، اسامیہ. تو یہاں پر یہ والے 5 ابواب ہیں جو کہ پہلے مرحلے میں سیکھے. تو آج ہم نے اگلا مرحلہ شروع کرنا ہے، وہ یہ والے 3 ہوں گے: تفاعل، تفاعل، انفعال. تفاعل یہ چھٹا باب آ جائے گا، تفاعل، اور 7 نمبر ہے تفاعل، اور 8 نمبر ہے انفعال. تو تفاعل سے جو پہلا ہم مصدر سیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے تدبر. تو تدبرا ماضی کا صیغہ ہے، تدبرا اس نے تدبر کیا، غور و فکر کیا. اور اسی طرح سے جو 7واں ہے وہ ہے تفاعل، اس سے مصدر آئے گا تدارس. تدارس مصدر ہے اور تدارس ماضی کا صیغہ ہو گیا. 8واں باب ہے انفعال، اس سے مصدر ہے انقلاب، انقلاب ہونا. اور انقلابہ اس سے ماضی کا صیغہ ہے. تو یہ 3 ابواب ہم نے دوسرے مرحلے میں سیکھ لیے. تو ٹوٹل ہو جائیں گے 8 افعال، 8 ابواب ہو جائیں گے جو ہم سیکھیں گے انشاءاللہ. تو چھٹا جو ہمارا باب ہے یہ ایک نئی قسم کے ہے، تدبرا ہے. یہ بھی مزید فی لیکن تھوڑا سا قسم نہیں ہے، یعنی کہ اس کو ہم نے 2 گروپس میں جیسے کہ تقسیم کر لیا. پہلا گروپ اس کا یہ پہلے 5 کا تھا اور دوسرا گروپ 3 کا ہے. تو ٹوٹل یہ 8 کا گروپ بن جائے گا. تو تدبرا اس نے غور و فکر کیا، اس نے تدبر کیا، ماضی کا صیغہ ہے تدبرا اس نے غور و فکر کیا. اب اس میں جو زائد حرف ہے وہ کیا ہے؟ زائد حرف شروع میں تا ہے اور درمیان میں یہ جو با ایک با زائد ہے. تو اب مادہ کیا ہوا؟ مادہ ہے دال، با اور را، یہ 3 مادہ کے حروف ہو گئے. تو ایک با جو ہے وہ ایکسٹرا ہے جو کہ شد ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ 2 با ہے اصل میں. ٹھیک ہے، تدبرا اور تفاعل کی طرح آئے گا، تدبرا تفاعل. اچھا یہ ماضی کا پہلا. اب اس کو سیکھنے کے لیے ہم نے یہ دیکھنا ہے، غور کرنا ہے کہ جو 2 اہم چیزیں ہیں اس میں، 2 اہم چیزیں، ایک اہم چیز یہ تا ہے شروع میں جو زائد ہے، اور ایک اہم چیز یہ جو با ہے ایک ایکسٹرا شد میں. تو تا کو اور یہ با کو، یہ شد کو، اس کو ہم نے تمام جو ٹیبل کے صیغے ہیں اس میں لے کر چلنا ہے. اس میں ہم اس کو لے کر چلیں گے. جیسے ماضی دیکھتے ہیں، تدبرا ماضی میں کیا ہے؟ تدبرا اس نے غور و فکر کیا، اس نے تدبر کیا. اور تدبرو ان سب نے غور و فکر کیا. تدبرتا آپ نے غور کیا، تدبرتو میں نے غور کیا، تدبرتم آپ سب نے غور کیا، تدبرنا ہم سب نے غور کیا. ایک دفعہ پھر کرتے ہیں، تدبرا، تدبرو، تدبرتا، تدبرتو، تدبرتم، تدبرنا. آپ اگر غور کریں ماضی کے اس پورے ٹیبل میں کہ اس میں تدبرا، تدبرا یہ تمام صیغوں میں آ رہا ہے شروع میں، اور آخر میں جو تا، تو، تم، نا کا اضافہ ہے یہ ماضی کے اسی جو پیٹرن پہلے سے چلتا آ رہا ہے ایسے اضافہ یہاں پر بھی ہے. تو اصل جو الفاظ تھے تدبرا وہ تمام صیغوں میں آ رہے ہیں. اور اسپیشلی جو شروع کا تا ہے اور با شد والی جو ہے وہ تمام صیغوں میں موجود ہے. اس کو عربی بول چاہے سیکھتے ہیں. حل تدبرا، حل تدبرا کیا اس نے غور و فکر کیا؟ کیا اس نے غور و فکر کیا؟ حل تدبرا، نام تدبرا جی ہاں اس نے غور و فکر کیا. غور و فکر پورا ترجمہ بھی کر سکتے ہیں اور غور کیا بھی ترجمہ کر سکتے ہیں. نام تدبرا جی ہاں اس نے غور کیا، کسی کے بارے میں بات ہو رہی ہے. حل تدبرو کیا ان سب نے غور کیا؟ نام تدبرو جی ہاں ان سب نے غور کیا. تو سیم آنسر آ جائے گا، صرف نام کا اضافہ ہوا ہے، باقی آنسر سیم ہے. یہاں پر کسی کے بارے میں جب ہم بات کر رہے ہیں، جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں آپس میں، جب ڈسکشن شروع کرتے ہیں، حل تدبرتا تو تا کا جواب تو سے آئے گا نام تدبر تو، نام تدبر تو. دوسرا لفظ ہے حل تدبر تم، کیا آپ سب نے تدبر کیا؟
नाम तदब्बरना, जी हाँ हम सब ने गौर फिक्र किया। अल्हम्दुलिल्लाह। मुजारे क्या है? यतदब्बरु, यतदब्बरु वो गौर करता है, यतदब्बरूना वो सब गौर करते हैं, ततदब्बरु यहाँ पर दो ता आ जाएंगे, एक ता तदब्बर की खुद अपनी है और एक ता जो है वो अल्ता वाले सीगा में आती है। ततदब्बरु आप गौर करते हैं, अतदब्बरु मैं गौर करता हूँ, ततदब्बरूना आप सब गौर करते हैं, न तदब्बरु हम सब गौर करते हैं। ठीक है जी, दोबारा करते हैं इसको। यतदब्बरु, यतदब्बरूना, ततदब्बरु, अतदब्बरु, ततदब्बरूना, न तदब्बरु। ठीक है। अब ये मुजारे हैं, मुजारे को अरबी बोलचाल में हम कैसे सीखते हैं? हल यतदब्बरु, क्या वो गौर करता है या करेगा, दोनों मीनिंग आ जाएंगे। नाम यतदब्बरु, जी हाँ वो गौर करता है, ये करेगा। हल यतदब्बरूना, क्या वो सब गौर करते हैं? नाम यतदब्बरूना, जी हाँ वो सब गौर करते हैं। तो यहाँ लाइन से ऊपर जो है, ये हम किसी के बारे में बात कर रहे थे तो सेम आंसर आ गया। हल ततदब्बरु, क्या आप गौर फिक्र करते हो? नाम अतदब्बरु, जी हाँ हम गौर फिक्र करते हैं या मैं गौर फिक्र करता हूँ। सिंगल जब सवाल है तो जवाब भी सिंगल आ रहेगा। हल ततदब्बरूना, क्या आप सब गौर फिक्र करते हैं? नाम नतदब्बरु, जी हाँ हम सब गौर फिक्र करते हैं। यहाँ पर थोड़ा-सा मज़ीद बढ़ाने के लिए, इसको और सीखने के लिए एक और जुमला शामिल कर रहे हैं। हल यतदब्बरु फिल कुरआनी, इसका तर्जुमा ये है, क्या वो गौर व फ़िक्र करता है कुरान में? वो एक शख्स कुरान में गौर व फ़िक्र करता है? तो हम अच्छा गुमान कर रहे हैं, हम कहते हैं कि नाम यतदब्बरु फिल कुरान, जी हाँ, वो गौर व फ़िक्र करता है कुरान में। हल यतदब्बरून फिल कुरानी, क्या वो सब कुरान में गौर व फ़िक्र करते हैं? नाम यतदब्बरून फिल कुरान, जी हाँ वो सब कुरान में गौर फिक्र करते हैं। हल ततदब्बरु फिल कुरान, सामने वाले से सवाल किया जा रहा है, क्या आप एक शख्स कुरान में गौर करते हो? जवाब क्या है? नाम अतदब्बरु फिल कुरान, जी हाँ मैं कुरान में गौर करता हूँ। हल ततदब्बरून फिल कुरान, क्या आप सब कुरान में गौर करते हैं? नाम नतदब्बरु फिल कुरान, जी हाँ हम सब कुरान में गौर करते हैं। तो ये पूरा एक सेंटेंस बनाकर इस जुमले को हमने अच्छी तरह से समझ लिया। अब इंशाल्लाह इस जुमले बनाने के बाद हमें इसका तर्जुमा इंशाल्लाह नहीं भूलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए अब सीखते हैं फ़िल अमर क्या है। फ़िल अमर यहाँ पे थोड़ा-सा डिफरेंट है, बाकी अब तक जो हमने 5 सीखे उनमें से थोड़ा-सा डिफरेंट है। तदब्बरा, पहले हम ये सीखते रहे हैं कि फ़िल अमर जब माज़ी से बनता है तो 2 काम करते हैं। एक ये करते हैं, जो आइन कलमा होता है, जैसे यहाँ पर आइन कलमा क्या है? दाल, बा और रा, ये मादा है आइन कलमा, बा आइन कलमा होता है, ठीक है? तो आइन कलमा में ज़ेर लगा दें और आखिर को साकिन कर दें। तो यहाँ आइन कलमा में ज़ेर नहीं लगानी बल्कि ज़बर ही रहेगी और आखिर को सिर्फ़ साकिन करना है, एक ही काम है। आखिर को सिर्फ़ क्या करना है? साकिन करना है, तो ये बन जाएगा तदब्बरा से तदब्बर, तदब्बर फ़िल अमर क्या है? तदब्बर, तू गौर व फ़िक्र कर। अब इससे पहले हमने क्या सीखा था? अल्लमा से अल्लिम, ज़ेर के साथ आया, हासबा से हासिब, अस्लमा से अस्लिम, इख्तलफा से इख्तलिफ, इस्तगफरा से इस्तगफिर। तो ये 5 हमने इससे पहले जैसे कि इन तमाम के अंदर यही है कि सेकंड लास्ट यानी आइन कलमा के नीचे ज़ेर है और आखिर साकिन है। यानी ये तरतीब पे एक ही साउंड पर सारे के फ़िल अमर आए हैं। लेकिन अब जो छठा बाब हम सीख रहे हैं, इसमें फ़िल अमर ज़बर से आ रहा है। फ़िल अमर किससे आ रहा है? ज़बर से आ रहा है। तो इससे हमें ये अंदाज़ा हो जाता है कि हमने
दो ग्रुप क्यों बनाए हैं, पहला ग्रुप 5 का किया, फिर दूसरा ग्रुप 3 का किया, तो ये अलग-अलग ग्रुप बनाने का ये भी एक मकसद है। और भी इसके अलावा बाद भी में कुछ चेंजिंग इसमें आएँगी। तदब्बर, तदब्बरू, ला ततदब्बर, ला ततदब्बरू। अरबी बोलचाल में है तदब्बर। तदब्बर का मतलब है तू गौर व फ़िक्र कर। अतदब्बरु फ़िल माज़ी से जब फ़िल अमर से जब क्वेश्चन हो तो उसमें आएगा फ़िल मुज़ारे से आंसर देंगे। अतदब्बरु मैं गौर करता हूँ, मैं गौर करता हूँ। तदब्बरू तुम सब गौर करो, तुम सब गौर करो, ठीक है? तो नतदब्बरु हम सब गौर करेंगे, हम सब गौर करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। फ़िल अमर के बाद अब हम सीखेंगे इस्म फ़ाइल और इस्म मफ़ूल। इस्म फ़ाइल और इस्म मफ़ूल हम सीखेंगे। और इस्म फ़ाइल कैसे है? तदब्बरा से मुतदब्बिरुन, मुतदब्बिरुन, ठीक है? मुतदब्बिरुन यानी कि बा के ज़ेर के साथ आएगा, जो सेकंड है उसके ज़ेर के साथ आ जाएगा। और इस्म मफ़ूल कैसे आएगा? मुतदब्बरुन, मुतदब्बिरुन और मुतदब्बरुन, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन। ज़ेर के साथ इस्म फ़ाइल बन जाएगा और ज़बर के साथ बन जाएगा इस्म मफ़ऊल। अब अल्लामा से ये पिछले तमाम को एक दफ़ा याद हम कर रहे हैं। अल्लामा से मुअल्लिम, मुअल्लम बना था। मुहासिब, मुहासब बना। मुस्लिम, मुस्लम बना। मुख्तलिफ, मुख्तलफुन बना। मुस्तगफिरुन, मुस्तगफरुन बना। मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन बना। तब इस्म फ़ाइल और इस्म मफ़ऊल का जो साउंड है उसमें भी फ़र्क नज़र आ रहा है। उसमें शद आ रहा है। तो ये भी एक फ़र्क है जो कि आखिरी 3 अफ़आल के अंदर आ रहा है। तो तदब्बर से तदब्बुर, तफ़ाउल का वज़न आएगा। तदब्बरा फ़िल माज़ी है, उससे तफ़ाउल आएगा। तफ़ाउल बाब है और तदब्बुर आएगा मस्दर। मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बुरुन, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बुरुन आ गया। गौर करना, तदब्बुर। इसमें मुअन्नस का सिगा कैसे है? तदब्बरा मुज़क्कर था, तदब्बरा आखिर में सिर्फ ता साकिन लगाएँगे तो तदब्बरत उस औरत ने गौर किया। तदब्बरा से तदब्बरत आ जाएगा। आइए पूरा टेबल करते हैं। साथ में इशारे कीजिएगा। तदब्बरा, तदब्बरू, तदब्बरता, तदब्बरतु, तदब्बरतुम, तदब्बरना। यतदब्बरू, यतदब्बरूना, ततदब्बरू, अतदब्बरू, ततदब्बरूना, नतदब्बरू। तदब्बर, तदब्बरू, ला ततदब्बर, ला ततदब्बरू। मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बुरुन। मस्तर हो गया। हुआ तदब्बरा, हिया तदब्बरत। हुआ यतदब्बरु, हिया ततदब्बरु। तो मुज़क्कर के साथ हमने मुअन्नस के भी 2 सीगे सीखे हैं, एक फ़ेल माज़ी में और एक फ़ेल मुज़ारे। खिताबें की जिसकी तदब्बरा, यतदब्बरु, तदब्बर, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बुरुन। तो ये 6 चाबियाँ हैं। इसमें 3 जो है फ़ेल की चाबियाँ हैं और 3 इस्म की चाबियाँ हैं। अब ये 6 चाबियाँ अब तक जो हम रिवाइज़ कर चुके हैं, अफ़आल पढ़ चुके हैं। अल्लमा युअल्लिमु, हासब युहासिबु, अस्लमा युस्लिमु, इख्तलफ़ यख्तलिफ़ु, इस्तग़फ़रा यस्तग़फ़िरु और तदब्बरा यतदब्बरु। तो 6 अफ़आल अब तक हमने मज़ीद फ़ी की कैटेगरी के अंदर सीख लिए हैं। इसमें ये 6 चाबियाँ याद कीजिए, इनका इयादा कीजिए, बार-बार रिवाइज़ करेंगे तो इंशाअल्लाह ये जो साउंड्स हैं आपको याद हो जाएँगे और ये अबवाब भी याद हो जाएँगे। आइए वर्ब के अंदर क्वेश्चन है तदब्बरा फ़ेल को लेकर। पहला सवाल है वो सब कुरान पर गौर करते हैं। वो सब कुरान पर गौर करते हैं। वो सब गौर करते हैं। यतदब्बरु वो गौर करता है। यतदब्बरून वो सब गौर करते हैं। यता इसको आप लिखेंगे
यतदब्बरूना, यतदब्बरूना फिल कुरान, वो सब गौर करते हैं कुरान में, फिल कुरानी। और दूसरा सवाल है, उर्दू में तर्जुमा करें, अफला यतदब्बरूना अल कुराना, अफला क्या नहीं, क्या फिर नहीं वो गौर करते कुरान में, क्या हमजा का माना क्या, फा का माना पस, क्या फिर या क्या बस नहीं वो गौर करते, ला यतदब्बरूना पढ़ा था ना, वो गौर करते हैं, ला यतदब्बरूना वो सब गौर नहीं करते, अल कुरान कुरान में। तो ये इसका तर्जुमा हो गया। तीसरा सवाल है, हाँ में जवाब दिया अरबी में, हल ततदब्बरून अल कुराना, क्या आप सब कुरान में गौर करते हैं? तो जवाब में क्या कहेंगे, नाम नतदब्बरु फिल कुरान, या ततदब्बरूना जमा का सीखा होगा मुखातब में, तो मुतकल्लिम में जमा के साथ जवाब देंगे, नाम नतदब्बरु फिल कुरान, ना हल की जगह पर नाम आएगा और नतदब्बरु, ठीक है, नतदब्बरु फिल कुरान, या अल कुराना भी आ सकता है और फिर कुरान भी आ सकता है। वर्कबुक में हमने एक टेबल लिखना है तदब्बरा की जगह, तदब्बरा का टेबल की जगह तवक्कला, तवक्कला उसने भरोसा किया, तवक्कुल किया, भरोसा किया, तो तवक्कला या तवक्कलु, तवक्कुल या तवक्कल आएगा फेल अमर तदब्बर की तरह, और मुतवक्किलुन, मुतवक्कलुन और तवक्कुल, पूरा टेबल तदब्बर का टेबल को सामने रखते हुए पूरा टेबल आप बना सकते हैं इंशाल्लाह, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। और आखिर में ये कोड्स हैं जो हम सीखते हैं, सलासी मुजरद के कोड, और 3 हरफी में से जो सेहतमंद हैं और कमज़ोर हैं उनके कोड आ गए, उसके बाद आ जाएंगे मजीद फ़ी के कोड, इनको याद रखिए, इंशाल्लाह ये बहुत काम आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 3 सफ़ा नंबर 7 इशारा डी, 7वें सफ़े का ये चौथा इशारा है, इसमें हम सूरह बकरा की आयत नंबर 55 से 57 तक पढ़ेंगे। आज के सबक में हम 3 आयात सूरह बकरा से कवर करेंगे। कोर्स 2 में पहले 5 सफ़हात और कोर्स 3 में सफ़ा नंबर 6 से 10 तक, यानी दूसरा जो क्वार्टर है पहले पारे का। और बाएं हाथ पर अपने इस सबक के जो इशारात हैं इस कोर्स के हम सीखते हैं, और आज हम सीखेंगे सफ़ा नंबर 7 में आखिरी इशारा है। एक दफ़ा इनको यादा करते हैं, फ़िरौन 40 बछड़ा दिखाओ अल्लाह को, और जुमला याद करें कि फ़िरौन 40 रातें बछड़े की इबादत और अल्लाह को दिखाओ वाले मुतालबा को याद रखें। तो तारुफ लेते हैं आज के सबक का जो चौथा इशारा है। इससे पिछले आयात में हम मुसलसल देखते चले जाएंगे कि अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहा है, और उन नेमतों के लेते उनको लेकर उनके ताल्लुक से बनी इसराइल का जो रद्दअमल है वो क्या है, वो भी हम देखते चले जा रहे हैं। तो आज के जो इशारा है, आज की जो आयात हैं, 3 आयात हम पढ़ेंगे आज के सबक में। तो इसमें भी बनी इसराइल के हवाले से उन पर होने वाले इनामात और उनका जो रद्दअमल है उसके मुकाबले में उनका तज़किरा है। अस्बाक देखते हैं हम बनी इसराइल पर होने वाले इनामात के बारे में। इन आयात में अस्बाक बहुत अहम हैं। अस्बाक क्या हैं कि बनी इसराइल ने अल्लाह ताला से बहुत सारे मौज़ात उन्होंने देखे, अल्लाह ने उनको मौज़ात दिखाए। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए उनको फ़िरौन से निजात मिली, ये बहुत बड़ा मौज़ा था। और उसके बाद से लेकर, उस निजात मिलने के बाद से लेकर अ, उनको मुसलसल बड़े-बड़े मौज़ात दिखाए जा रहे थे। यानी ऐसी चीज़ें जो बज़ाहिर मुमकिन नहीं थी, वो उन पे दिखाई जा रही थी। जैसा कि दरिया से ऐसे उनके लिए रास्ते बन जाना, और जब वो पार हो गए रास्ते से तो फिर समंदर में उनके दुश्मन को उनके सामने
موت دینا، ان کے سامنے غرق کرنا، اور اس کے بعد پھر من سلوہ کا آنا، اور بہت سی چیزیں ان کو نعمتیں تھیں۔ تو آج کی آیت کے اندر بھی بہت سے نعمتوں کا تذکرہ ہے، لیکن انہوں نے ان تمام معجزات کو دیکھنے کے بعد بھی ایک نیا مطالبہ کر دیا کہ ہم اللہ کو دیکھیں گے۔ اس وقت تک ہم ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہم اللہ کو براہ راست اپنے سامنے دیکھ نہ لیں، اس وقت تک ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا مطالبہ تھا ان کا۔ تو اللہ نے ان کی نافرمانی پر، اور وہ مسلسل نافرمانی کیے چلے جا رہے تھے، اللہ نے ان پر وہ کڑک کے ذریعے سے موت دی۔ پھر اپنے کرم، اپنے فضل کے ذریعے سے اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ بھی کیا، اور پھر معجزاتی طور پر ان کے لیے سائے کا، کھانے پینے کا انتظام کیا، اور اللہ کے طرف سے ملنے والے اتنے زیادہ انعامات کے باوجود بھی بنی اسرائیل خود پر ظلم کرتے رہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی آیات کے اندر نئے الفاظ بہت کم ہیں۔ انشاءاللہ ہم آج کی جو پہلی آیت اس کو تلاوت کرتے ہیں، پھر اس کا سبق کا ترجمہ اور اس کا مختصر شرح بھی دیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَإِذْ قُلْتُمْ، اور جب تم نے کہا، قَالَ يَقُولُ سے ہے قُلْتُمْ، تم سب نے کہا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، جب تم سب نے کہا اے موسیٰ، لن نؤمن، ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ پھر آگے آ جائے گا نیکسٹ کچھ لیسن کے بعد۔ نؤمنو، آمنا، آمنو، نؤمنو، یؤمنو، یؤمنونا، یہ سارے الفاظ اسی فعل سے آتے ہیں۔ یہ فعل ہم نے نیکسٹ کچھ لیسن کے بعد ہم نے پڑھنا ہے۔ تو نؤمنو اصل میں ہے فعل مضارع، نؤمنو ہے ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ لن نؤمن، ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے، یہ فعل مضارع پر زبر ہے کسی ریزن سے۔ انشاءاللہ اس کا تعلق نیکسٹ کورس کے ساتھ ہے، کورس 4 میں انشاءاللہ ہم نے پڑھنا ہے۔ ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے لاکا، تجھ پر، حتی نر اللہ، یہاں تک کہ، حتی یہاں تک کہ، یا جب تک کہ، نر اللہ ہم دیکھ لیں، اللہ کو، جہرتن کھلم کھلا، جب تک ہم اللہ کو کھلم کھلا دیکھ لیں اس وقت تک ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ فَأَخَذَتْكُمْ، فَأَخَذَتْكُمْ، تو یہ 3 ٹکڑے ہیں، فا کا معنی پھر، اخذت پکڑ لیا، کم تمہیں، الصاعقۃ بجلی کی کڑک نے۔ ہم نے اس سے پیچھے پڑھا تھا من الصواعق حذر الموت، اسی میں صاعقہ بجلی کی کڑک کو حضرت ہے، بجلی کی کڑک نے تمہیں پکڑ لیا، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم دیکھ رہے تھے، اور تم دیکھ رہے تھے، تمہارے سامنے یہ کام ہوا۔ یہ ترجمہ تھا۔ اب اس آیت کے اندر جو پہلا حصہ ہے، وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، یہ ان کا مطالبہ ہے۔ ہم اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک اللہ کو ہم دیکھ نہ لیں، یہ انہوں نے مطالبہ کیا۔ جہرتن کا معنی کھلم کھلا، اپنے سامنے، یہ آنکھوں کے سامنے بالکل واضح طور پر جب نہ دیکھ لیں اس وقت تک ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ یعنی یہ ایسا نہیں ہے کہ ان کا وہ اس بات پر راضی ہو جائیں کہ ہم اگر خواب میں بھی ہمیں اللہ کی زیارت ہو جائے تو پھر بھی ہمارے لیے کافی، ایسا نہیں، بلکہ انہوں نے جہرتن کا لفظ کا مطلب ہے کہ ہم اللہ کو اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھ لیں تو تب ہم ایمان لائیں۔ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، تو اللہ نے انہیں بجلی کی کڑک کے ذریعے سزا دی اور وہ سب مر گئے۔ تو ان کے اس طرح کے بےہودہ قسم کے جو مطالبات تھے، ان پر سزا کے طور پر اللہ نے ان کو پر بجلی کی کڑک بھیجی، جس کی وجہ سے وہ سب مر گئے۔ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، تم نے ایک دوسرے کو اپنی نگاہوں کے سامنے مرتے دیکھا۔ تو گویا کہ ایک بڑی سخت سزا تھی کہ جن لوگوں نے یہ مطالبہ کیا ان کو اس طرح سے موت دی گئی۔ تو ایک دوسرے کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھنا یہ بہت ہی تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے۔ وہاں اپنے جاننے والوں کو، اپنے عزیز و اقارب کو، رشتہ داروں کو اپنی آنکھوں کے سامنے اس طرح سے کسی عذاب کے ذریعے سے مرتے ہوئے دیکھیں تو یہ انتہائی تکلیف دہ مرحلہ ہے۔ تو اللہ نے
یہ فرمایا وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم دیکھ رہے تھے جب بجلی کے کڑک نے تمہیں پکڑا۔ وَإِذْ، یہ آیت ہے، آیت کو ہم نے ایک دفعہ ترجمہ اس کا دیکھا، انشاءاللہ اب آگے دوسری آیت آج کے سبق کی ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون۔ صدق اللہ العظیم۔ ثم بعثناکم، ثم کا معنی ہے پھر، بعثناکم، باسنا یہ فعلنا کی طرح ہے، فعلنا، باسنا، نصرنا، ضربنا، سمعنا، یہ اس طرح ہے، یہ ایک ہی ٹکڑا ہے، اور کم آگے ضمیر ہے، یہ دو ٹکڑے بن جائیں گے۔ ثم باسنا کو پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں، ہم نے تمہیں زندہ کیا، من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد، من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد تمہیں زندہ کر دیا، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ لعلکم یہ دو ٹکڑے ہیں، لعلہ کا معنی شاید، کم تم سب، تشکرون شکر گزار بن جاؤ۔ شکر یشکر سے یشکرون، تشکرون جمع کا صیغہ آتا ہے۔ ثم بعثناکم، یہ جو آیت ہے اس میں اللہ نے بیان فرمایا کہ تمہیں موت کے بعد تمہیں دوبارہ بھی زندہ کر دیا، اور مقصد یہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ تم اب بھی شکر گزار بندے بن جاؤ۔ دو آیتیں مکمل ہوئی، آج کے سبق کی تیسری آیت آج ہم تلاوت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، وَظَلَّلْنَا اور ہم نے سایہ کیا، ظَلَّلَ یُظَلِّلُ، علّمَ یعلمُ کی طرح ہی فعل آتا ہے باب تفعیل سے، ظَلَّلَ اس نے سایہ کیا، ظَلَّلْنَا ہم نے سایہ کیا، یہ فعلنا کی طرح ہے، علمنا کی طرح ہے، اور ہم نے سایہ کیا علیکم تمہارے اوپر، الغمامہ بادل کا، الغمام بادل کا سایہ کیا، وَأَنزَلْنَا وَأَنزَلْنَا اور ہم نے نازل کیا، اسلمنا کی طرح ہے، انزلہ ینزلو، انزل اس سے ہے، انزلہ انزلو، انزلتا انزلتو، انزلتم انزلنا ماضی میں جمع کا صیغہ ہے، اور ہم نے نازل کیا، ہم نے اتارا، علیکم تمہارے اوپر، المنّ والسلوى، المنّ والسلوى من اور سلوى، من اور سلوى تمہارے اوپر ہم نے نازل کیا، اتارا، کلو من طیبات، کلو تم کھاؤ، اکلا یاکلو، امر یامرو کی طرح نصرہ باب سے آتا ہے، کل اس سے ہے کل تو کھا، کلو تم سب کھاؤ، کلو تم سب کھاؤ، من طیبات پاکیزہ چیزوں میں سے، ما رزقناکم، پاکیزہ چیزیں کون سی ہیں؟ وہ جو رزقناکم ہم نے تمہیں رزق دی، ہم نے تمہیں جو دے رکھی ہیں وہ پاکیزہ چیزیں تم کھاؤ۔ رزقنا یہ ایک ٹکڑا ہے، رزقناکم فعلنا کی طرح ایک ہی ٹکڑا ہے، کم آگے ضمیر ہے، تو یہ رزقناکم جو ہوگا یہ دو ٹکڑے بن جائیں گے، رزقنا اور کم، جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں اس میں سے تم کھاؤ۔ وما ظلمونا، وما ظلمونا اور نہیں، ما یہاں پر نفی کرنے کے لیے ہے، ما کا معنی ہم جانتے ہیں کہ ما نفی کرنے کے لیے بھی آتا ہے ماضی میں، اور ما کا معنی جو بھی ہوتا ہے، اور یعنی کسی کے بارے میں اگر سوال کرنا ہو اور اس سوال کے لیے بھی آتا ہے، ما ہاذا یہ کیا ہے، یہ کسی غیر جاندار چیز کے بارے میں سوال کرنا ہو تو پھر بھی ما کا استعمال ہوتا ہے، تو یہاں پر ما ماضی کے ساتھ آیا ہوا ہے تو ماضی کو نفی کرنے کے لیے ہے۔ وما ظلمونا، تو واو الگ ہے، ما الگ ہے، ظلمو الگ ہے، نا الگ ہے، تو یہ اس حساب سے یہ چار ٹکڑے بن جائیں گے۔ وما ظلمونا اور نہیں انہوں نے ظلم کیا، ظلما ظلمو انہوں نے ظلم نہیں کیا، نہ ہم پر، انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا، ولیکن اور لیکن، اور لیکن، کانو وہ تھے، کانا کانو جمع کا صیغہ ہے، انفسہم یظلمون، کانو یظلمون وہ ظلم کرتے تھے،
ज़लम यज़लिमू, वो जुल्म करते थे, अनफुसहुम, अपनी जानों पर, अनफुसहुम, अनफुसहुम भी दो टुकड़े बनेंगे, अनफुस और हम। तो कानू यज़लिमून, वो जुल्म करते थे अपनी जानों पर, यानी कि वो जुल्म किया करते थे। तो कानू यज़लिमून जो है, ये यहाँ पर माज़ी इस्तिमरारी का माना में है, जो हमने पढ़ा था पास्ट कंटिन्यूअस, वो वाला सेंटेंस यहाँ पर बनता है, कानू यज़लिमून। ये तर्जुमा था। अब इसके बाद इसकी मुख्तसर सी शरह देखते हैं। वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, बादल का साया कर दिया, ये भी एक उन पर अनायत थी अल्लाह की, और एक मौजज़ाना तौर पर ये हुआ। उनके लिए कोई साया नहीं था, तो अल्लाह ने बादल का साया कर दिया। उनकी मुसलसल नाफरमानियों के बावजूद अल्लाह उन्हें उनके हाल पर नहीं छोड़ दिया, बल्कि उनको उनके लिए धूप से बचाव के लिए बादल भेज दिए, और फिर खाने-पीने का इंतज़ाम किया। कैसे? कि आसमान से मन्न और सलवा, यानी तैयार शुदा खाना, उसका इंतज़ाम कर दिया। उनको खाना पकाने की ज़रूरत नहीं थी, उनके लिए बहुत आसानियाँ पैदा कर दी। तो ये भी उन पर अल्लाह ताला की इनायत थी। फिर फरमाया, कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, तुम्हें जो चीज़ें दी गई हैं और तुम उसमें से खाओ, जो पाकीज़ा चीज़ें उन्हें दी गई उसमें से खाओ, तुम्हारे लिए कोई रुकावट नहीं है। वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, जो आयत का आखिरी हिस्सा है, इसके अंदर ये है, क्योंकि इन सब कुछ के बावजूद जो खुली निशानियाँ उनको बयान की गईं, उनको बताई गईं, उनके पास मोअज़्ज़ात भेजे गए, उनको इतने ज़्यादा इनामात दिए गए, तो इस सब कुछ के बावजूद भी गैर मामूली वाक़या देखने के बावजूद बगावत की और कुफ़र किया। उन्होंने बगावत भी कर दी, यानी बगावत हर मामले में बगावत किए रखी, और इनकार भी किया। तो इन सब हरकतों का नुकसान किसी और को नहीं, बल्कि खुद उन्हीं को है। उन्होंने हमारे ऊपर कोई ज़ुल्म नहीं किया। अल्लाह फरमाते हैं कि हमारे ऊपर उन्होंने कोई ज़ुल्म नहीं किया, बल्कि ज़ुल्म उन्होंने क्या किया? अपने ऊपर ही बेसिकली ज़ुल्म किया है। उन्होंने अपना ही नुकसान किया, हमारा कोई नुकसान नहीं किया है। यहाँ पर एक और चीज़ की तरफ इशारा है। गौर करें, अगर इस पूरी आयत के अंदर आप गौर करें कि शुरू में ये ज़िक्र किया, इससे पिछली आयत के अंदर भी ये बताया गया कि तुम जब तुमने कहा मूसा अलैहिस्सलाम से कि हमें अल्लाह को खुला-म-खुला देखना है और देखें तब हम ईमान ले आएँगे। फिर अल्लाह फरमाया, हमने तुम्हें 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 हमने मौत दे दी, और सुम्मा बअसनाकुम, फिर तुम्हें हमने दोबारा ज़िंदा कर दिया। मिन बादि मौतिकुम, कुम का जो ज़मीर है, वो सामने वाले मुख़ातब से बात हो रही है आमने-सामने, तो उसको मुख़ातब करके कुम का लफ़्ज़ बोला जा रहा है कि हमने तुम्हें मौत दी, फिर तब हमने तुम्हें दोबारा ज़िंदा कर दिया, और लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुज़ार बंदे बन जाओ। फिर ये वाली जो आयत है, इसमें भी लिखा गया वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, और हमने तुम पर बादल का साया किया, वअंज़लना अलैकुमुल मन्ना व सलवा, और तुम्हारे ऊपर मन और सलवा भेजा। कुलू, तुम सब खाओ, मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, ये तमाम के तमाम अल्फाज जो हैं, अफ़आल हैं, ये ज़मायर हैं, इन सब के अंदर ये पता चलता है कि इनमें अल्लाह ताला उनसे मुख़ातब होकर बात कर रहे हैं कि तुम्हारे लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। तो जब उन्होंने इस सब कुछ के बावजूद जो उनको मौज़ज़ात दिखाए गए, उनको गैर मामूली चीज़ें दिखाई गईं, खुली निशानियाँ दिखाई गईं, इतने इनामात किए गए, इस सब कुछ के बावजूद भी अगर उन्होंने बगावत की, कुफ़र किया, तो फिर अल्लाह ने अपना जो कलाम का जो तरीका है वो तब्दील कर दिया कि वमा ज़लमूना, उन्होंने ज़ुल्म नहीं किया। अब मुखातब से गायब की तरफ खिताब शुरू हो गया कि उन्होंने ज़ुल्म नहीं किया। तो इस अंदाज़े खिताब का जो तब्दील होना है, बेसिकली ये भी अल्लाह की तरफ से एक नाराज़गी का इज़हार है कि अल्लाह उनसे नाराज़गी का इज़हार फरमा रहे कि अल्लाह उनको बराह रास्त मुखातब नहीं कर रहे यहाँ पर, और उनको गायब से मुखातब कर रहे हैं। तो ये भी एक अल्लाह ताला का ये इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला का नाराज़गी का इज़हार है उनसे। तो उनके गुनाहों की वजह से गोया अल्लाह ने उनको अपनी रहमत से दूर कर दिया है, इस तरह से उनके अपने अमाल की वजह से। एक हदीस लेते हैं इसी रेफरेंस से। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, ऐ मेरे बंदो, अगर तुम्हारे सब अगले और पिछले और इंसान और जिन्नात उस एक इंसान के दिल की तरह हो जाएं जो सबसे ज्यादा मुत्तकी है, तब भी मेरी सल्तनत और बादशाहत में कुछ भी इजाफा नहीं कर सकते। और अगर सब अगले और पिछले और तमाम इंसान और जिन्नात उस एक आदमी की तरह हो जाएं जो तुम में से सबसे ज्यादा बद किरदार बदकार है,
تب بھی میری سلطنت اور بادشاہت میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی نہیں کر سکتے۔ اس سے پتہ کیا چلتا ہے اس حدیث سے، کہ اگر سارے کے سارے انسان گناہگار بن جائیں، اللہ کی سلطنت میں کسی قسم کی کمی نہیں آتی، اور سارے کے سارے اگر نیک بن جائے تو اللہ کی سلطنت میں کسی قسم کی اضافہ نہیں ہوتا۔ تو مقصد یہ ہے، اس حدیث سے یہ بتانا مقصود ہے کہ ہم اگر نیکی کریں گے، اچھے کام کریں گے تو اس کا فائدہ بھی ہمیں ہی ہوگا، اور اگر ہم برے عمل کریں گے، برے اعمال کریں گے تو اس کا نقصان بھی ہمیں ہی ہوگا۔ اس لیے اعمال کا جو تعلق ہے وہ ہمارے اپنے ساتھ ہے، اگر ہم اچھے کریں گے تو اچھا بدلہ ملے گا، برے کریں گے تو برا بدلہ ملے گا۔ اس سے اللہ تعالیٰ کو کوئی بھی فائدہ یا نقصان نہیں ہے، لہٰذا ہمیں اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ ہمیں تمام کے تمام جو گناہوں سے اگر ہم ملوث ہیں تو ہمیں ان سے توبہ کرنی ہے، اور آئندہ کے لیے جو ہے نا وہ نیک اعمال کی کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو اس توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ یہ آیت ہم نے پڑھ لی الحمدللہ، اور ان کا ترجمہ کی طرف دیکھتے ہیں۔ اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے تجھ پر جب تک ہم دیکھ لیں اللہ کو کھلم کھلا، پھر پکڑ لیا تمہیں بجلی کی کڑک نے اور تم دیکھ رہے تھے۔ آیت نمبر 56 ہے۔ اور پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں تمہاری موت کے بعد تاکہ تم شکر گزار بنو۔ اگلی آیت کا ترجمہ ہے، اور ہم نے سایہ کیا تم پر بادل کا اور ہم نے اتارا تم پر من اور سلوہ، تم کھاؤ پاکیزہ چیزوں سے جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں، اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر، اور لیکن وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ اسباق ایک دفعہ دیکھتے ہیں کہ اسباق کے اندر معجزات دکھانے کے بعد ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان کو کڑک کے ذریعے سے موت دی، پھر ان کو دوبارہ زندہ کر دیا، اور یہ جو من سلوا ان کو تیار شدہ چیزیں دی گئی، خوراک کا انتظام کیا، بادل کا انتظام کیا، تو یہ صحرا کے اندر بنی اسرائیل کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعامات تھے ان کے لیے، اور اس سب کچھ کے باوجود بھی، وہ انعامات ملنے کے باوجود بھی وہ خود پر ہی ظلم کرتے رہے، یعنی انہوں نے انکار کر دیا، بغاوت کر دی انہوں نے، اور انکار کرنے والوں میں سے ہو گئے، تو اللہ نے ان کے ساتھ جو اپنا رویہ ہے وہ چینج ہوا، اللہ تعالیٰ کا انداز کرام بھی چینج ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی ناراضی کا اظہار کرتے ہوئے ایسا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے۔ دعا کریں گے ہم ان آیات کے بعد کہ اللہ ہمیں جنت میں داخلہ اور تیرا دیدار نصیب فرمائے، اللہ ہمیں جنت میں داخلہ بھی نصیب فرمائے، اور جنت میں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ دیدار بھی نصیب فرمائے۔ اور اپنے آئندہ زندگی کا ہم نے پلان کیا کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں وہ سب کام کرنے کی کوشش کروں گا جس سے میرے دل میں اللہ کی محبت اور اس کے دیدار کا شوق پڑے۔ میں تمام ایسے کام کروں گا جس میں اللہ سے محبت پیدا ہو جائے۔ جب اللہ سے محبت پیدا ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنا آسان ہوگا، اس لیے اس سے ایک امید بنے گی کہ انشاءاللہ اللہ مجھے معاف کر دے گا، اللہ مجھے جنت عطا کرے گا، اور اس میں اللہ ہمیں اپنا دیدار بھی نصیب فرمائے گا۔ اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آج کی آیت کے اندر۔ پہلا اسماء ہے صاعقہ، صاعقہ کہتے ہیں کڑک کو، اور اس کی جماعت ہے صواعق، میں نے صواعق حاضر الموت ہم نے کوس 2 کے اندر آیت پڑھی تھی، صواعق اس کی جماعت ہے، اور صاعقۃ اس کی واحد ہے۔ دوسرا اسم ہے آج کی آیت کے اندر طیبات، طیبات جمع کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور واحد اس کے لیے آتا ہے طیبتن، طیبتن واحد کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور طیبات اس کی جمع آتی ہے۔ افعال میں جو پہلی کیٹیگری ہے جو کہ صحت مند افعال کیا، تنظرون، نظر ینظر، نصر ینصر کا پیٹرن ہم نے پڑھ لیا تھا، نصرہ کی طرح ہے، نظر ینظر اس نے دیکھا۔ ثم بعثناکم، بعث یبعث، بعث یبعث، فتح یفتح کا پیٹرن ہے، اور بعث میں نے وہ اٹھا یا اس نے اٹھایا۔ تشکرون، شکر یشکر، نصر ینصر کا پیٹرن ہے، شکر یشکر، اشکر شاکر مشکور اور شکر۔ پھر ثلاثی مجرد میں سے رزقنا، رزقا یرزقو نصر ینصر کی طرح ہے، ظلم یظلم، یہ بھی یہ ضربہ کا باب ہے۔ تو یہ والے افعال جو ہے ہم نے جو دیکھے یہ کہ کورس 1 میں ہم نے پڑھ لیے تھے، جس میں صحت مند افعال ہیں، اور یہ چاروں پیٹرن فاتحہ نصر ضربہ سمیہ سے آتے ہیں۔
कमज़ोर अफ़ाल देखते हैं, इसमें काला यक़ूलु से है। काला यक़ूलु कुल बाब नसरा से हमने पढ़ लिया था, कमज़ोर फ़ेल है। काला का जो बाब है नसर आता है। नरा, नरा जो है बेसिकली ये रआ यरा, रआ उसने देखा, रआ यरा, रअ राइन, मरइयुन और रअयुन मस्तर इस्तेमाल होता है। और इसमें आता है सआ यसआ की तरह। सआ यसआ ये आता है बाब फ़ातिहा से, सआ यसआ तो उसी के साउंड पर आता है, यानी सआ यसआ बेसिकली इसका कोड कहलाएगा। तो इसका कोड अगर हम देखें तो है सआ यसआ और बाब आएगा फ़ातिहा यफ्ताहु। ठीक है जी। तो काला का जैसे बाब हमने बात की थी नासरा है, और ये रआ का बाब है फ़ातिहा। सा या सा, ये सा भी कोड है और काला भी कोड है। ठीक है। नेक्स्ट कौन सा फेल है? आखाजत। आखाज या अखुजु, ये उससे मोनस का सीगा है। आखाजत बाएं हाथ से इशारा करेंगे, आखाजत हमजा वाला फेल है। और आखज या अखुजु अमरा या अमरू की तरह हमजा वाला फेल। मजीद फी के अफ़ाल कौन से अब तक इसमें आए हैं? एक है ना नुमिना, आमना युमिनु, ये अस्लमा की तरह आगे आ जाएगा फेल ये पूरा। आमना युमिनु, आमिन, मुमिन, मुमन और ईमान, ये फेल नेक्स्ट कुछ लेसन के बाद आ जाएगा। आमना युमिनु, आमिन, मुमिनुन, मुमनुन, ईमानुन, ये अस्लमा की तरह जब होगा तो अस्लमा इसका कोड है और बाब इसका आएगा इफ़ाल। ठीक है, इफ़ाल बाब से आ जाएगा। और दूसरा जो फेल है ज़ल्ललना, ज़ल्लला युज़ल्लिलु, अल्लमा युअल्लिमु की तरह, ये अल्लमा बाब से डबल हरफ वाला फेल कहलाएगा। अल्लमा इसका आ जाएगा कोड और इससे ये आ जाएगा बाब आएगा तफ़ईल, बाब तफ़ईल से आ जाएगा। और ये अल्लमा युअल्लिमु की तरह ज़ल्ला युज़ल्लिलु बाब तफ़ईल से। अनज़ला, अनज़लना, अस्लमना की तरह, अनज़ला युनज़िलु, अनज़िल, मुनज़िलुन, मुनज़लुन, इंज़ालुन, नाज़िल करना, अनज़ला उसने नाज़िल किया। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें कुरान का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 3 सफ़ा नंबर 7 इशारा डी, 7वें सफ़े का ये चौथा इशारा है। और आज के इस सबक में हम 2 नए टेबल सीखेंगे, तदारसा और इनकलाबा। तदारसा और इनकलाबा, ये 2 नए अफ़आल हैं, तदारसा, इनकलाबा। और इनके जिस साउंड पर ये आते हैं, जिस पैटर्न से, जिस बाब से आते हैं, वो हमारे हमें नीचे नज़र आ रहे हैं, तफ़ाअला और इनफ़ाअला, तफ़ाअला, इनफ़ाअला। तो तफ़ाअला ये भी फ़िल माज़ी का सीगा है और इनफ़ाअला ये भी फ़िल माज़ी का सीगा है, क्योंकि फ़ा ऐन लाम इसमें आता है, तो ये माज़ी का सीगा है। बाब का जो साउंड है वो हम आगे जाकर देखेंगे इंशाअल्लाह कि इसके बाब जो है, इसका जो पैटर्न है उसका साउंड क्या है। ये तो दोनों माज़ी के साउंड नज़र आ रहे हैं। 2 फ़िल हमने सीखने हैं, तदारसा और इनकलाबा। तो पहले हम तदारसा पे बात करेंगे। अब ये जो हमें एक चार्ट नज़र आ रहा है, इसके अंदर सारे जो अफ़आल हैं वो तदारसा के साउंड पर हैं। तदारसा को अगर हम देखें, तदारस का माना क्या है? आपस में तदारुस करना, आपस में पढ़ाई करना, आपस में पढ़ाई करना। जैसा कि अब तदारसा है, अगर तदारसा, तदारसा फिर माज़ी हो गया। फिर मुज़ारिस इसका आता है यतदारसु। ठीक है, तदारसा यतदारसु। तो इसी साउंड पर जब हम आज सीखेंगे, तो इसी साउंड पर जितने भी अफ़आल इस चार्ट में हमें नज़र आ रहे हैं जो कि सेहतमंद हुरूफ वाले ही हैं, जो कमज़ोर वाले वो भी आगे आ जाएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हमने प्रैक्टिस करनी है उन अफ़आल की जो कि सेहतमंद है। मिसाल के तौर पर तदारसा की तरह तकासारा, तबारका, ये सारे सेहतमंद है। तज़ाहरा, इसके नीचे है तराकाबा, छोटे से अफ़आल लिखे।
तक़ाबला, ठीक है, तसाअला भी इसी साउंड पर आ जाएगा, तनाज़ा, तखाफता, तनाफसा, तआरफा, तआसरा। ये सारे के सारे अफ़ाल, बल्कि इसके अलावा और बहुत सारे हैं हमें नज़र आएंगे जिनके अंदर कोई कमज़ोर हर्फ नहीं आ रहा। इस बात को आपने अंडरस्टैंड करना है कि इनके अंदर बहुत सारे अफ़ाल ऐसे भी हैं जिनमें कोई कमज़ोर हरूफ भी आते हैं। तो वो कमज़ोर हरूफ की जब कैटेगरी हम पढ़ेंगे इसी कोर्स के नेक्स्ट वाले लेसन्स के अंदर, जब हम कमज़ोर का टॉपिक शुरू करेंगे अगले सेशन से, तो उसमें हम सीखना शुरू कर देंगे कि इन्हीं 8 अबवाब पर जो हमने अब तक सीख लिए हैं, या 8 में हम अब आज हमारा 7वां और 8वां बाब हम सीख लेंगे। तो टोटल हमारे पास मज़ीद फ़ी के 8 अबवाब हो जाएँगे। इन्हीं 8 अबवाब से अब तक तो हम सेहतमंद अफ़आल सीखते रहे हैं, और नेक्स्ट सेशन से हमने इन्हीं 8 अबवाब से आने वाले कमज़ोर हमज़ा वाले और डबल हरफ वाले अफ़आल हमने सीखने हैं। अबवाब यही 8 होंगे, लेकिन चेंज हो जाएगा, इसका ग्रुप चेंज हो जाएगा कि इन्हीं 8 से कमज़ोर और हमज़ा वाले और डबल हरफ वाले सीखें। तो आपने अब तक जो ट्राई करना है, ये इस चार्ट में से आपने ट्राई करने हैं ऐसे अफ़आल जो तदारस या तदारसों पर आते हैं और उनके अंदर कोई भी कमज़ोर हरफ नहीं है। एक बात ये है। दूसरी बात ये है कि अब इसका जो मादा है वो तो दा, रा और सीन है। कोई भी कमज़ोर हरफ नहीं है, इसको आपने प्रैक्टिस करना है इंशाल्लाह। नेक्स्ट वाली जो स्लाइड है, इसमें हमारे पास वो अफ़आल हैं जो कि इन क़लाबा की तरह आते हैं। तो तदारसा जो था हमारे पास, इसका जो बाब है वो है तफ़ाउल, तफ़ा तफ़ाउल, तफ़ाउलन, तदारुसन की तरह, तफ़ाउल, तदारुस। और इन क़लाबा जो है, इन क़लाबा का जो बाब है, इनक़िलाब यानी इनफ़िआल, इनफ़िआल। तो मस्तर का क्या आ जाएगा? इनक़िलाब, इनक़िलाब, ठीक है जी। यह इनक़िलाब है। तो इनक़लबा माज़ी का पहला सीगा हुआ, तो इनक़लबा का माना वो पलटा, वो लौटा, वो पलटा, इनक़लबा। तो इनतलका भी इसी की तरह है, इनक़लबा, इनतलका। तो इनक़लबा जो माज़ी है, इसका मुज़ारिअ आता है यनक़लिबु, यनक़लिबु। तो इसी साउंड पर अगर हम प्रैक्टिस करें तो आएगा इन तलका यनतालिकु, और इन फ़तरा यनफ़तिरु, इन ख़नक़ा यनख़निक़ु, और इन बजसा यंबजिसु, इन फ़लक़ा इनफ़जरा, और इन सरफ़ा इनसलख़ा, और इन फ़समा इनहमरा यनहमिरु, इन क़दरा यनक़दिरु। ये अफ़आल जो हैं वो आ रहे हैं इससे सेहतमंद वाले अफ़आल। बाकी इसमें कुछ कमज़ोर वाले भी हैं, वो भी हमें नज़र आ रहे होंगे, जिसके अंदर कोई कमज़ोर हर्फ़ आता है, या डबल हर्फ़ वाले भी हमें इसमें नज़र आते हैं। जैसे जब हम डबल हर्फ़ पढ़ेंगे इससे, तो हमें वहाँ भी पहचान हो जाएगी। इन, जैसे ये इनफ़ज़्ज़ा नज़र आ रहा है, जिसपे शद्द है, वो डबल हर्फ़ वाले। इनशक़्क़ा, इनफ़क्का, ये सारे क्या हैं? इनक़ज़्ज़ा, ये डबल हर्फ़ वाले हैं। ये आगे आ जाएगी इसकी बहस। तो हमने इनकी प्रैक्टिस करनी है, और इनसे पूरा टेबल बनाएँ पहले तो। अगर पूरा टेबल नहीं बना सकते हैं तो कम से कम 6 चाबियाँ तो ज़रूर बनाएँ। इन कलाबा वाले पैटर्न पर, इसी साउंड पर बनाएँ, ताकि हमें अच्छी तरह से प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है जी? जी सिस्टर। और इसके बाद हम ये चीज़ गौर से देखेंगे कि ये जो तदारस वाला बाब हम सीख रहे हैं, तदारसा या तदारस वाला, तो तदारुस, कुरान में तदारुस का लफ़्ज़ नहीं है, लेकिन हमने इसको इसलिए इस्तेमाल किया है कि मुस्लिम की एक हदीस है, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग भी अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होकर ये करें, पूरी लंबी हदीस के बाद ये लफ़्ज़ लिखे हैं, 4 फ़ज़ीलतें बयान की गई हैं। सकीना नाज़िल होती है उन पर, रहमत ढाँक लेती है, फ़रिश्ते घेर लेते हैं, और अल्लाह ताला उनका ज़िक्र आसमानों में करता है।
ये 4 फजीलतें वहाँ बयान की गई हैं, उसमें है लफ़्ज़ यतदारसूना, एक दूसरे को पढ़ाते हैं, यतदारसूना एक दूसरे को पढ़ाना, तो इसमें तो यतदारसूना का लफ़्ज़ इस्तेमाल हुआ वहाँ पर, इसलिए हम तदारुस का ये सीख रहे हैं हम तदारुस का फ़ेल। क्यूसी 2 के अफ़ाल हमें नज़र आ गए हैं, वहाबा, वादा, काला, ज़ादा वगैरह तमाम अफ़ाल क्यूसी 2 के हैं, ये कमज़ोर अफ़ाल हैं और इन्हीं 4 पैटर्न पर आए थे। अब हम मज़ीद फ़ी सीखते हैं। मज़ीद फ़ी की डेफ़िनिशन ऑलरेडी हम जान चुके हैं और इसका उम्मीद है कि आपको अब तक याद भी हो चुकी होगी डेफ़िनिशन। अब पहले 5 अबवाब हमने सीखे थे, फिर छठा हमने तदब्बरा सीख लिया। पहले 5 का ये टेबल है, इसको हमने अच्छी तरह से याद करना है। तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल, इफ़्तियाल और इस्तिफ़ाल, ये 5 है। पहला एक ग्रुप है और दूसरे ग्रुप के अंदर हमने सीखा तफ़ाउल, तदब्बुर सीख लिया। तो आज हम सीख रहे हैं तफ़ाउल और इन्फ़िआल, ये 2 बाब हैं। तफ़ाउल यानी कि तदारुस और इन्फ़िआल यानी कि इनक़िलाब। तो आज हम तदारसा इनक़लबा का टेबल सीखते हैं। सबसे पहले है तदारसा। तदारसा के अंदर देखें माज़ी के सीगे में हमें नज़र आ रहा है कि ता और दाल के बाद जो अलिफ है ये ज़ायद हैं और बाकी मादा जो रहता है दाल, रा और सीन, यानी दरासा यानी ये मादा बन जाता है। तदारसा उसने आपस में पढ़ा, आपस में पढ़ने को कहते हैं। उसने खाली पढ़ा नहीं, उसने आपस में पढ़ने का माना तदारसा। तो इसके बाद है तदारसा के सीगे के अंदर हम पूरा ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे कि बाकी अफ़ाल हमने सीखे थे। तदारसा, तदारसू, तदारस्ता, तदारस्तु, तदारस्तुम, तदारसना। माज़ी को दोबारा करते हैं। तदारसा उसने आपस में पढ़ा, तदारसू उन सब ने आपस में पढ़ा, तदारस्ता आपने आपस में पढ़ा, तदारस्तु मैंने आपस में पढ़ा, तदारस्तुम, तदारसना। माज़ी में प्रैक्टिस करते हैं अरबी बोलचाल में हल तदारसा, क्या उसने आपस में पढ़ा? नाम तदारसा, सेम आंसर आता है हल तदारसू, नाम तदारसू, जी हाँ उन सब ने आपस में। तो इसके अंदर आपस में पढ़ने का आएगा दारसा मैंने पढ़ना है और तदारसा जब आ जाता है एक और नया पैटर्न है तदारसा तफाउल का बाब है, तो इसमें माना चेंज होगा। हल तदारस्ता, क्या आपने आपस में पढ़ा? नाम तदारस्तु, ताकि जवाब से आ जाएगा। हल तदारस्तुम, नाम तदारसना। तो बहुत ही इजी ये क्वेश्चन है, इनके आंसर है नाम के साथ आंसर आता है, पॉजिटिव आंसर होगा अल्हम्दुलिल्लाह। माज़ी का जो मुदारे है तदारस से यतदारसु। अब यहाँ पर या से पहले जो ता तदारस की अपनी जो ता थी उससे पहले या ता हमजा नून जो मुजारे की अलामतें हैं वो लगा दी जाएंगी। तदारस से यतदारसु, यतदारसूना, ततदारसु, अतदारसु, ततदारसूना, नतदारसु। इसके अंदर भी क्या है? तदारसा से यतदारसु, यतदारसूना, शुरू में मुज़ारे की अलामत लगी हुई है और बाकी जो ता है वो अपनी तदारस अपनी है। यतदारसु, यतदारसूना, ततदारसु, अतदारसु, ततदारसूना, नतदारसु। ये मुज़ारे के जो पूरा टेबल है हमने यहाँ पर सीख लिया। ये सिस्टर ज़ेब आपका क्वेश्चन है कोई? जी सर, मेरा क्वेश्चन ये कि बुक में लिखा हुआ है पढ़ाया और यहाँ पे लिखा हुआ है पढ़ा, तो मतलब में फर्क नहीं आ जाता? असल में तदारस का टेबल सिर्फ एक उसकी वजह से हम सीख रहे हैं और तदारस का मैंने पढ़ा ही होता है, पढ़ा या पढ़ाया और दोनों एक दूसरे को पढ़ाते हैं, तो वो आपने पढ़ा मैंने पढ़ा तो वो पढ़ाना ही होता है। माना तकरीबन एक ही जैसा है, तो इसको ज़्यादा तर्जमे को हम नहीं लंबा नहीं सीख रहे हैं। तो बेसिकली सिर्फ अल्फाज को सीख रहे हैं और बाकी इतना सिर्फ एक बाब हमने सीखना है इसी पेड़ को लेकर। ठीक है सर, थैंक यू। तो माजी के बाद मुजारे हमने सीखा है तदारसा। अब इससे हम सीखते हैं फ़िल अमर तदारसा, ये तदारसु से
تدارس، جیسے وہاں پر تدبر آیا تھا فعل امر، اور یہاں پر بھی تدارس آئے گا فعل امر، اسی ساؤنڈ پر آئے گا. تدارس فعل امر ہے، اور تدبرا اور تدارس، تدبر تدارس فعل امر کے دونوں ساؤنڈز ہم بتا دیے ہیں کہ چینج ہو گئے ہیں پہلے پانچوں سے. تدارس تدارسو، لا تتدارس لا تتدارسو. فعل امر کے بعد اسم فاعل ہے تدارس سے متدارسن، متا میم پیش کرا تو سب کے شروع میں آتا ہے متدارسن، متدارسن، متدارسن اور متدارسن فعل امر. فعل امر کے بعد اسم فاعل اسم مفعول ہے، اور اس میں وہی ساؤنڈ سیکنڈ لاسٹ کے اندر جو زیر آئے گا متدارسن اور متدارسن سیکنڈ لاسٹ کے اوپر زبر آ جائے گا. تدارسا فعل ماضی تھا، اس سے ہے تدارس، تفاعل کے وزن پر آئے گا تدارس تفاعل، تدارسن تفاعل. متدارسن متدارسن تدارسن. تدارسا فعل سے جب ہم بناتے ہیں مؤنث کا صیغہ تو صرف تا ساکن کا اضافہ کریں گے، تدارسا تدارست، صرف تا ساکن لگے گا اور بائیں ہاتھ کا اشارہ ہو جائے گا. یہ پورا ٹیبل بنے گا. آئیے پورا ٹیبل کرتے ہیں. تدارسا تدارسو تدارستا تدارستو تدارستم تدارسنا. یتدارسو یتدارسونا تتدارسو اتدارسو تتدارسونا نتدارسو. فعل امر ہے تدارس تدارسو لا تدارس لا تتدارسو. متدارسن متدارسن تدارسن. ہوا تدارسا ہیا تدارست. ہوا یتدارسو ہیا تتدارسو. یہاں پر بھی فعل ماضی اور فعل امر کے اندر جو جمع کے صیغے ہیں وہ سیم ہی ہیں. تدارسا تدارسو، اور فعل امر میں بھی ہے تدارسو، سیم ہی ساؤنڈ ہے، سیم ہی الفاظ ہیں. تو اس کے اندر جو معنی کے اندر فرق اگر کرنا ہو تو جب اگر کسی جملے میں ایسا آ جائے تو پھر کوئی کسی سینٹینس میں اگر یہ یوز ہوا ہو پھر ہم اس کو کانٹیکٹ سے اس کو چینج کر لیں گے، اس کو سمجھ لیں گے کہ یہاں ماضی ہے یا فعل امر ہے. 6 چابیاں ہیں. تدارسا یتدارسو تدارس متدارسن متدارسن تدارسن. یہ چابیاں ہیں، اور 3 ماضی کی، 3 اسم کی چابیاں ہیں. 3 یعنی کہ فعل کی ہیں، 3 اسم کی ہیں. الحمدللہ 2 فعل ہم نے سیکھنے تھے، ابھی ہم نے جیسے بات کی تو پہلا فعل ہم نے تدارس سیکھا باب تفاعل سے، اور دوسرا فعل ہے انقلبا باب انفعال. انقلبا وہ لوٹا، اس کا معنی وہ لوٹا بھی ہے، وہ پلٹا، وہ پھر گیا. انقلبا ان تمام معنوں کے اندر استعمال ہوتا ہے انقلبا. اس میں جو زائد حروف ہیں شروع میں حمزہ اور نون، یہ زائد حروف ہیں، اس کی وجہ سے اس کو کہا گیا یہ مزید فی کا فعل ہے. اور مادہ اس کا ہے قاف لام اور با. قاف لام اور با اس کا مادہ ہے، اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اور حمزہ اور نون شروع میں زائد حروف میں آتے ہیں. انقلبا انقلبا وہ لوٹا، انقلبو وہ دونوں وہ سب لوٹے. انقلبتا آپ لوٹے، انقلبتو میں لوٹا، انقلبتم آپ سب لوٹے، انقلبنا ہم سب لوٹے. یہ ماضی تھا. ماضی کے بعد ہم نے اس کا سیکھنا ہے فعل مضارع. ماضی کو ہم کیسے سیکھیں گے؟ ماضی کی ایک دفعہ پھر کرتے ہیں. انقلبا انقلبو انقلبتا انقلبتو انقلبتم انقلبنا. یہ فعل ماضی ہے. فعل ماضی کے بعد اب اس کو کوشش کرتے ہیں عربی بول چال میں. عربی بول چال اس کی نہیں ہے یہاں پر موجود، تو مضارع سیکھتے ہیں. ینقلبو وہ لوٹتا ہے، ینقلبو وہ لوٹتا ہے. ینقلبونا وہ سب لوٹتے ہیں. تنقلبو آپ لوٹتے ہو. انقلبو میں لوٹتا ہوں. تنقلبونا آپ سب لوٹتے ہیں. ننقلبو ہم سب لوٹتے ہیں. ینقلبو ینقلبونا تنقلبو انقلبو تنقلبونا ننقلبو. یہ دونوں افعال بہت کم استعمال ہوتے ہیں. عربی بول چال میں کہتے ہیں حل ینقلبو کیا وہ لوٹتا ہے، تو سیم
आंसर होगा नाम यनकलिबु, जी हाँ वो लौटता है। हल यनकलिबूना, क्या वो सब लौटते हैं? नाम यनकलिबूना, जी हाँ वो सब लौटते हैं। हल तनकलिबु, क्या आप लौटते हो? नाम अनकलिबु, जी हाँ मैं लौटता हूँ। तो जब किसी को जमा से सवाल किया जाएगा हल तनकलिबूना, क्या आप सब लौटते हैं, पलटते हैं? नाम नन कलिबू, जी हाँ हम सब लौटते हैं, पलटते हैं। ये मुजारे को भी हमने अरबी बोलचाल में सीखा है। इसमें पॉजिटिव आंसर जब होगा तो सेम ही आंसर आता है। माजी के सिगों में और मुजारे में थोड़ा सा चेंज हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। इन कलाबा से अब फेल अमर कैसे बनाएंगे? इन कलाबा, तो दो काम करेंगे, दो काम। एक तो जेर लगानी है, माजी में जो आइन कलमा उस पे जेर लगा देंगे और आखिर को साकिन करेंगे। इन कलाबा से बनेगा इन कलिब। इन इन कालिब, इन कालिब का क्या मतलब है? इन का, तो इन कालिब जो इसको कहते हैं, इन कालिब फेल अमर है, तू पलट जा। इन कालिब, इन कालिबू, ला तन कालिब, ला तन कालिबू। तो ये फेल अमर भी हो गया, फेल नहीं भी हो गया। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह इसके बाद सीखते हैं फिर इसका इसम फाइल। इन कालाबा से इसम फाइल का मुन कालिबुन। मुन कालिबुन, पलटने वाला, और मुन कालिबुन दोनों एक ही आएंगे। इसम फाइल इसम मफूल दोनों एक ही तरह आएगा। अगर बनाना चाहे तो मुन कालाबुन बन जाता है, मुन कालिबुन और मुन कालाबुन। इनकिलाब आ जाएगा फिर मस्तर, इसका मस्तर आ जाएगा मुन कालिबुन, मुन कालाबुन, इनकिलाबुन। मुन कालिबुन, मुन कालाबुन, इनकिलाबुन। तो ये तीनों साउंड्स हैं वो इसम के साउंड हैं, इसम फाइल, इसम मफूल और मस्तर। इसके बाद फिल माजी में अंदर जब हम सीखते हैं इसका मुजक्कर इनकालाबा, तो आखिर में सिर्फ ता साकिन लगा देंगे। इनकालाबत, वो लौटी, वो औरत लौटी। बाएं हाथ से इशारा होगा, ता साकिन सिर्फ लगा देंगे, ये मोनस बन जाएगा ता साकिन लगाने से। और पूरा टेबल हम इस तरह सीखेंगे। इनकालाबा वो लौटा, इनकालाबू वो सब लौटे, इनकलबता आप लौटे, इनकलबतु इनकलबतुम इनकलबना। फिर मुजारे यनकलिबु, यनकलिबूना, तनकलिबु, अनकलिबु, तनकलिबूना, ननकलिबु। इनकलिब फिल अमर में है, इनकलिब, इनकलिबू, ला तनकलिब, ला तनकलिबू, मुनकलिबुन, मुनकलबुन, इनकिलाबुन। ये पूरा टेबल है। इसमें मुज़क्कर और मुअन्नस को जब हम आखिर में करते हैं तो हुआ इनकालाबा, हिया इनकालाबत, हुआ यनकालिबु, हिया तनकालिबु। ये पूरा टेबल मुकम्मल हुआ। इसमें देखिए अगर माजी के अंदर जो जमा का सीगा इनकालाबु है और फिल अमर में जमा का सीगा इनकालिबु है, सिर्फ एक ज़बर और ज़ेर का फ़र्क है। माजी में जमा का सीगा में इनकालाबु ज़बर के साथ है लाम की, और फिल अमर में जमा का सीगा लाम की ज़ेर के साथ। ये थोड़ा सा फ़र्क है, बाकी तकरीबन मुख्तलिफ है सारे। इनकालाबा, यनकालिबु, इनकालिब, मुनकालिबुन, मुनकालाबुन, इनकिलाबुन। ये 6 चाबियाँ हैं, 3 फ़ेल की हैं और 3 इसम की। अब हमने गौर करना है इस बात पे, ये जो 3 अबवाब हमने अब तक सीखे हैं, तदब्बरा, तदारसा, इनकालाबा। तो एक जुमले में अगर याद करें तो ये जो एक पोएम हमने याद की थी पहले, पान के लिए भी और दूसरे के लिए भी ये है। कुरान में तदब्बुर कीजिए, हाँ, और आपस में तदारुस कीजिए। कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए। तदब्बरा, तदारसा, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब, इनकलाबा। तो ये 3 अफ़ाल हमने इस तरह याद रख सकते हैं, तफ़ाउल, तफ़ाउल और इन्फ़िआल बाब से, तदब्बरा, तदारसा और इनकलाब। अब क्वेश्चन आते हैं वर्ब बुक के अंदर। पहला जो तदारसा का टेबल पढ़ता है, पहले उससे हम क्वेश्चन करते हैं। तदारसा का टेबल से, एक दूसरे को कुरान पढ़ाओ।
अब देखिए कि ये जो है ऑर्डर हो रहा है ना, तुम सब एक दूसरे को कुरान पढ़ाओ, तो ये ऑर्डर है, तो ज़ाहिर बात है कि ये फ़िल अमर का होगा, फ़िल माज़ी तो नहीं हो सकता। तो इसमें है तदारसू, तदारा तदारसू अल कुरआना, अल कुरान तदारसू। अब तदारसू माजी भी है लेकिन फ़िल अमर भी है, लेकिन यहाँ पर जब उर्दू लिखा गया है तो ये कुरान पढ़ाओ, ये फ़िल अमर है, तो यहाँ तदारसू फ़िल अमर शुमार होगा। दूसरा सवाल है, उर्दू में तर्जुमा करें, यतदारसूना किताबल्लाही, यतदारसूना, यतदारसू वो आपस में पढ़ाता है, यतदारसूना वो आपस में पढ़ाते हैं, किताबल्लाह अल्लाह की किताब, यानी वो एक दूसरे को अल्लाह की किताब पढ़ाते हैं। अरबी में हाँ में जवाब दें, हल तदारस्तल किताबा, हल तदारस्ता, क्या आपने आपस में पढ़ाया अल्लाह की किताब या किताब को। अल किताब जो है यहाँ पर मखसूस है, क्या आपने आपस में पढ़ाया, तो ता का जवाब तू से आ जाएगा, नाम तदारस्तु अल किताबा, नाम तदारस्तु अल किताबा, ता का जवाब तू से आ जाएगा, ये माजी का सीगा है। फिर तदारस को लेकर तदारस की तरह ही एक फेल है तशाबहा, तशाबा, तशाबहा वो यकसा और हम शक्ल हुआ, वो यकसा हुआ, वो हम शक्ल हुआ, दोनों तर्जमे इसके हो सकते हैं। तशाब मुशाबत से है, हम शक्ल होना, ये उसके मुशाबे है, ये उसी की तरह लगता है, तो इसको तशाबा कहते हैं। तशाबहा हम शक्ल हुआ, तशाबहा तदारसा, तो इसका फेल जो इसका आता है, मस्तर जो इसका आता है, मस्तर इसका ये नहीं है, मस्तर इसका आता है तशाबुहुन, तशाबुहुन, तदारुसुन की तरह तशाबुहुन। बाकी अफ़ाल इसके माज़ी भी उसकी तरह बनेगा, तदारसा की तरह, तशाबहा या तशाबहु, अ, तशाबहता, तशाबहतु, उसी साउंड पे बनेगा। मुज़ारे भी, फ़िल अमर नहीं भी, सारा उसी साउंड पे। इसकी प्रैक्टिस करेंगे। अब आप दूसरा जो फ़िल हमने सीखा था इनक़लबा, उसकी तरफ से जो क्वेश्चन है फ़िल इसमें वर्ब बुक में पहला है, तुम सब लौटे दीन की तरफ, तुम सब लौटे। यनक़लिबु वो लौटता है या लौटेगा, या अ, इनकलाब वो लौटा, इनकलाबु वो सब लौटे, इनकलबता आप लौटे, इनकलब तुम जो है, इनकलब तुम आप सब लौटे, माजी है ना, इनकलब तुम आप सब लौटे, दीन की तरफ, इला दीन, इन कलब तुम, ठीक है जी, इन कलब तुम आप सब लौटे, इला दीन, दीन की तरफ, ठीक है, इला दीन, तुम सब लौटे दीन की तरफ, माजी का सीगा इनकलाबा फेल से। दूसरा सवाल है, उर्दू में तर्जुमा करना है, व इज़न क़लबू इला अहलिहिम, व इज़ा, ये दो टुकड़े हुए हैं, वाव और इज़ा, जब इनक़लबू माजी में जमा का सीगा है, इनक़लबा वो लौटा, इनक़लबू वो सब लौटे, और जब वो सब लौटे, इला तरफ, अहलिहिम अपने घर वालों की तरफ, अहल कहते हैं घर, अपने जब अपने अहल की तरफ लौटे, यानी अपने घर वालों की तरफ लौटे, अहल कहते हैं घर वालों। अरबी में हाँ में जवाब दें, हल तनक़लिबूना इलल इस्लाम, हल तनक़लिबूना, मुज़ारे में जमा का सीगा है, हल तनक़लिबूना क्या आप सब लौटते हैं, इलल इस्लाम इस्लाम की तरफ, आप सब इस्लाम की तरफ लौटते हैं, तो तनक़लिबूना का जवाब आएगा ननक़लिबू, हल नाम ननक़लिबू इलल इस्लाम, हल की जगह पर आ जाएगा नाम ननक़लिबू, मुतकल्लिम में जमा का सीगा है कालिबू, नाम ननक़लिबू इलल इस्लाम, जी हाँ हम दीन की तरफ, इस्लाम की तरफ लौटते हैं। इनक़लबा फेल की तरह दूसरा जो फेल है इनतलक़ा, इनतलक़ा वो चला, इनतलक़ा वो चला, इनतलक़ा, इनतलक़ू, इनतलक़ता, इनतलक़तू, तो ये 6 चाबियाँ अगर करें, इनतलक़ा, यंतलिक़ु, इंतलिक़, मुंतलिकुन, मुंतलकुन, इंतिलाकुन, बिल्कुल सेम इनक़लबा टेबल की तरह ही हैं, तो इनको भी उस टेबल को देखते हुए पूरा टेबल आपने वर्क बुक में प्रैक्टिस करना है, लिखना है।
इंशाअल्लाह आसान हो जाएगा। और आखिर में ये जो हमारे पास कोड्स हैं इनको भी याद कीजिएगा, ये भी बहुत हेल्पफुल होते हैं। बहुत सी जगहों पर लिखे होते हैं अफ़आल और उनके साथ ये कोड लिखे होते हैं, तो उससे हम पहचान जाते हैं कि इसका साउंड फलाँ फ़ेल से मिलता है। तो इंशाअल्लाह हमें फिर बाप पहचानने में भी बड़ी आसानी हो जाती है, तो याद कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आखिर में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, खिलाने और याद करने की तौफ़ीक अता फ़रमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।